يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فصواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وقال عليه الصلاة والسلام يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار فقد بلغت أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ساری کائنات کا اکیلا خالق ہے. ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض, تمہارا رب وہ ہے جس نے زمین آسمان بنائے, اور کچھ بھی نہ تھا اور سب کچھ بنایا, بغیر میٹیریل کے سب کچھ بنایا, کچھ نہیں تھا سب کچھ بنا دیا, ہوا کے بغیر ہوا بنائی, پانی کے بغیر پانی بنایا, آگ کے بغیر آگ بنائی, انسان کے بغیر انسان بنایا, درخت کے بغیر درخت پیدا فرمائے, مچھلیوں کے بغیر مچھلیوں کو, اس کو مبدی, اللہ کی ایک صفت ہے مبدی. مبدی کسے کہتے ہیں؟ جو آدم سے وجود دے, کچھ نہ سے سب کچھ بنا دے, مبدی. کائنات کا کچھ علم اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. کیا تمہیں پتہ نہیں تھا کہ کچھ بھی نہ تھا سب کچھ ہم نے بنا دیا؟ ایک صفت. دوسری صفت اللہ تعالی کی کیا ہے؟ کہ وہ مبدی, یعنی بغیر مادے کے. لوہا پہلے موجود نہیں تھا کہ جس سے اللہ نے لوہے کو بڑھا دیا, یا سونا پہلے تھا پھر اس سے سونا بنایا, یا چاندی تھی اس سے چاندی بنائی, کچھ نہیں تھا, صرف اکیلا. الاول لیس قبلہ شیء, ایسا اول, ایسا اکیلا کہ جس سے پہلے کچھ بھی نہ تھا. الآخر لیس بعدہ شیء, پھر ایک دن دوبارہ ایسا آ رہا ہے جب کچھ بھی نہ رہے گا. یہ کیسے خوبصورت گھر بنے ہوئے ہیں, اس میں بسنے والی کیسی کیسی شکلیں ہیں, کچھ نہیں رہے گا, سب فنا. مبدی, بغیر کسی چیز کے بنایا. پھر بدیع, اللہ کی ایک صفت ہے بدیع. بدیع کسے کہتے ہیں؟ جو کسی نمونے کو دیکھ کے نمونہ تیار نہ کرے, بلکہ اپنے علم سے ہر چیز کا نمونہ بناتا چلا جائے. میں پہلے اللہ کے سامنے انسان کی کوئی ماڈل, کوئی تصویر نہیں تھی جس کو دیکھ کر اللہ نے انسان بنایا. آسمان کی پہلے تصویر کوئی نہیں تھی جس کو دیکھ کے اللہ نے آسمان بنایا. پہلے زمین کی کوئی اللہ کے سامنے تصویر نہیں تھی جس کو دیکھ کر اللہ نے زمین بنائی. درخت, شیر, چیتے, ہاتھی, انسان, انسان, ہر انسان کا رنگ, شکل, اعضاء و جوارح, حتیٰ کہ اندر کا نظام بھی بالکل جدا جدا ہے. تو بدیع اس ذات کو کہتے ہیں کہ جو بغیر نمونے کے ہی سب کچھ بنا دے. پھر معید, معید کون ہے؟ جو پھر اس سب کو دوبارہ لوٹا دے گا. تو ایک وقت ہم پر ایسا آیا کہ ہم نہ تھے, نہ زمین تھی, نہ آسمان تھا. پھر اللہ نے اپنی ذات کے ظاہر ہونے کو چاہا کہ میں پہچانا جاؤں, میری پہچان ہو. تو اللہ تعالیٰ نے زمین آسمان کو وجود بخشا, آسمان کو بلند کیا, رفع السماوات اوپر اٹھا دیا, والارض بعد ذلك دحاها, زمین کو نیچے بچھا دیا.
بچھ جانا بھی اللہ کا ارادہ اور اٹھ جانا آسمانوں کا اللہ ہی کا ارادہ، دن کا روشن ہونا رات کا تاریک ہونا یہ اللہ پاک ہی کی ذاتی قوت ذاتی ارادہ۔ پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے پیدا ہونے کا اعلان فرمایا، انی جاعل فی الارض خلیفہ، ایک انسان آ رہا ہے، ہم بھی کچھ نہ تھے، اس کو بھی اللہ نے بتایا، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، اے میرے بندو ایک تم پہ زمانہ ایسا آیا ہے کہ تم کچھ نہ تھے، پھر اللہ نے وجود بخشا۔ اب اس میں آپ غور فرمائیں کہ دنیا میں آ جانے میں ہماری کوئی پسند کو دخل نہیں، اللہ نے چاہا پیدا فرمایا، پھر کس زمانے میں ہم نے آنا ہے اس میں بھی ہمارا ذاتی ارادہ شامل نہیں، اللہ نے آج کے دور میں پیدا فرمانا چاہا پیدا کر دیا، آئندہ آنے والی نسلیں بعد میں آ رہی ہیں تو ان کا کوئی ذاتی ارادہ کوئی نہیں، اللہ تعالیٰ نے پھر جس کو جہاں چاہا پیدا فرمایا، پھر جس شکل میں چاہا پیدا فرمایا، ہم مرد بیٹھے ہیں ادھر عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں، عورتوں نے درخواست نہیں دی تھی کہ ہمیں عورت بنایا جائے، ہم نے کوئی درخواست نہیں دی تھی کہ ہمیں مرد بنایا جائے، کسی نے کوئی درخواست نہیں دی تھی کہ مجھے فلاں قبیلے میں پیدا کیا جائے، فلاں خاندان میں پیدا کیا جائے، یا فلاں رنگ و نسل میں پیدا کیا جائے، یا فلاں ملک میں فلاں شہر میں پیدا کیا جائے، یہ سب آسمان والے کا ذاتی ارادہ جس میں ہماری چاہت کو کوئی دخل نہیں۔ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا، اے میرے بندو اے انسانوں میں نے تم میں سے کسی کو مرد بنایا کسی کو عورت بنایا تمہاری چاہت سے نہیں اپنی چاہت سے، وجعلناکم شعوبا وقبائل، پھر میں نے آگے تمہارے خاندان بنائے تمہارے قبیلے بنائے تمہارے فیصلے سے نہیں اپنے فیصلے سے، قریشی اپنے ذاتی فیصلے سے قریشی نہیں، راجپوت اپنے ذاتی فیصلے سے راجپوت نہیں، پٹھان اپنے ذاتی ارادے سے پٹھان نہیں، عرب اپنے ذاتی ارادے سے عرب نہیں، ایرانی ترکستانی تورانی، یہ سب کے سب خالق کائنات کا ارادہ ہے، ایک گندے پانی پر جس کو جیسی شکل چاہتا ہے وہ دیتا چلا جاتا ہے، ایک کو عورت بناتا ہے ایک کو مرد بناتا ہے، ایک کو عربی بناتا ہے ایک کو عجمی بناتا ہے، کسی کو خوبصورت بناتا ہے کسی کو بدصورت بناتا ہے، یہ سارے اللہ تعالیٰ کے ذاتی نظام اور ذاتی فیصلے ہیں، اور وہ آسمان پر چل رہا ہے، یعنی کہ ہمیں اس نے بنایا، مچھر بھی وہی بنا رہا ہے، مکھی بھی وہی بنا رہا ہے، پتنگا بھی وہی اڑا رہا ہے، عقاب بھی وہی اڑا رہا ہے، ایک چونٹی کو بھی وہی حرکت دے رہا ہے، جبرائیل کو بھی وہی حرکت دے رہا ہے، ایک ڈھیلے کا بھی وہی خالق ہے، ہمالیہ پہاڑ کا بھی اللہ خالق ہے، ایک ذرے کا بھی اللہ خالق ہے، صحرائے اعظم کا بھی اللہ خالق ہے، زمین کے ایک ڈھیلے کا اللہ خالق ہے، سات زمینوں کا اللہ خالق ہے، ایک قطرہ بھی اللہ نے بنایا، بحر الکاہل بھی اللہ نے بنایا، اور ساری کائنات کا بحر و بر، ذرہ ذرہ، ایک ایک درخت کا پتا، ہر چیز اللہ کے ارادے میں جکڑی ہوئی ہے، بندھی ہوئی ہے، جیسے جبرائیل اور میکائیل اور اسرائیل اللہ کے سامنے سر جھکائے ہوئے، کائنات کا چپا چپا، الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات و من فی الارض، غور نہیں کرتے کہ تم دیکھتے نہیں ہو کہ کائنات کی ہر چیز تیرے رب کے سامنے سجدے میں پڑی ہوئی ہے، تیرے رب کے سامنے جھکی ہوئی ہے، کسی میں یہ طاقت نہیں کہ اللہ کے حکم سے ذرہ برابر ادھر ہو سکے ادھر ہو سکے، سورج کو جس دن سے چلایا ہے، چاند کو جس دن سے حرکت دی ہے وہ آج تک حرکت میں ہیں، یہ ایسی حرکت ہے جس کو حرکت دینے والا نظر نہیں آتا، میرا ہاتھ ہل رہا ہے آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ انسان اس کو ہلا رہا ہے، یہ اتنا بڑا سورج ہے جو زمین سے 12 لاکھ گنا بڑا ہے، 6 لاکھ میل فی گھنٹہ سے کی اس کی رفتار ہے، 6 لاکھ میل ایک گھنٹے میں یہ دوڑ رہا ہے، اس کی رفتار ایسی فکس ہو گئی ہے کہ نہ کوئی اس میں ڈرائیور بیٹھا ہوا ہے، نہ کوئی سٹیرنگ ہے، نہ کوئی اس کے لیے اندر کوئی پیٹرول ہے، ایک اللہ کا امر آیا، الشمس والقمر بحسبان، تیرے رب نے سورج اور چاند کا ایک حساب بنا کر ان کو چلا دیا، لشمس ينبغي لها ان تدرق القمر ولا الليل سابق النهار، اب سورج چاند سے آگے نہیں ہو سکتا، رات دن سے آگے نہیں ہو سکتی، کل فی فلک یسبحون، اپنے اپنے نظام میں مدار میں یہ سب حرکت کر رہے ہیں، تو اس جیسے اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کو اپنے قبضے میں رکھا، ہم پر بھی اللہ تجلی ڈالتا، کوئی عورت نافرمان نہ ہوتی، کوئی مرد نافرمان نہ ہوتا، کوئی مسلمان بے نمازی نہ ہوتا، کسی گھر میں گانا بجانا نہ ہوتا، کسی گھر میں سود نہ ہوتا، جھوٹ نہ ہوتا، کوئی نافرمانی نہ ہوتی، سب اللہ کے فرمان، اتنا بڑا سورج جو ایک سیکنڈ میں سورج سے جو آگ نکلتی ہے، زمین پر 10 لاکھ ایٹم بم گرائے جائیں، 10 لاکھ ایٹم بم گرانے سے زمین میں جو آگ پھیلے گی وہ سورج ایک سیکنڈ میں پھینک رہا ہے، ایک سیکنڈ میں،
اور کیا پتہ اس سے بھی زیادہ ہو, یہاں تو یہاں بیٹھے بیٹھے اندازے ہیں, قریب جا کے کس نے اندازے لگائے, یہاں بیٹھ کے اندازے ہیں, ممکن ہے اس سے بھی زیادہ ہو. اتنی طاقتور مخلوق جو ایک سیکنڈ میں 10,00,000 ایٹم بم کے برابر, اور اگر ایک شعلہ جو سورج کا نکلتا ہے جو 3,000,000 میل لمبا ایک شعلہ نکلتا ہے, صرف ایک شعلے کی انرجی کو اگر دنیا والے قابو کر لیں تو 10,00,000,000,000 سال تک کسی اور پلانٹ کے لگانے کی ضرورت نہیں. 10,00,000,000 سال ایک سورج کا شعلہ 7 بر اعظم کو بجلی فراہم کر سکتا ہے. جو رب اتنی بڑی طاقت کو قابو کر رہا ہے, یہ تو چھوٹا سا ہے نا, اتنا سا سورج ہے. زمین آسمان کی وسعتیں, زمین پہلے آسمان کے مقابلے میں اس طرح ہے جیسے بڑے صحرا میں ایک چھوٹا سا چھلا پڑا ہو, پھر پہلا آسمان دوسرے کے مقابلے میں, دوسرا تیسرے کے, چوتھا پانچویں چھٹا, اسی طرح آخر تک. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ یہ زمین آسمان کو تو نے حکم دیا تھا میرے تابع ہو جاؤ. ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين. پھر ہم نے آسمان کی طرف توجہ فرمائی, زمین آسمان کو بنا کر کہا ہمارے تابع ہو جاؤ. انہوں نے کہا یہ ہم تابع ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ اگر زمین آسمان آپ کے تابع نہ ہوتے تو آپ کیا کرتے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے پاس ایک جانور ہے ان پر چھوڑ دیتا جو ساتوں زمین آسمان کو نگل جاتا. ہم تو شیر کو دیکھ ہی ڈر رہے, وہ کتنا بڑا جانور ہے جو 10 کھرب گلیکسیز حرکت کر رہی ہیں, اور یہ تو ایک چھوٹی سی مخلوق ہے آسمان کے اوپر, اس سے ارب ہا ارب گنا بڑی مخلوقات ہے. چوتھے آسمان پہ جب آپ معراج پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو چوتھے آسمان سے گزرے تو ایک لشکر دیکھا جس کا نہ اول نظر آ رہا تھا نہ آخر نظر آ رہا تھا, اور قد تھے ان کے 1,000,000 میل لمبی مسافت کے. تو انہوں نے فرمایا جبرائیل یہ کیا ہے؟ کہ یا رسول اللہ آدم علیہ السلام کے زمانے سے وہی لے کے آنا شروع ہوا ہوں اور آپ تک پہنچا ہوں اور آتا ہوں اور جاتا ہوں, میں اس لشکر کو اسی طرح گزرتے دیکھ رہا ہوں, مجھے آج تک اس کے اول اور آخر کا پتہ نہیں چل سکا. پھر یہ آیت پڑھی وما یعلم جنود ربک الا ہو, آپ کا رب ہی اپنے لشکروں کو جانتا ہے, ہم کہاں جان سکتے ہیں. پھر ساتویں آسمان پہ جنت ہے جس کا ایک ایک محل اتنا بڑا ہے, آپ تو انہی گھروں کو محل سمجھتے ہوں گے, جس کا ایک ایک محل اتنا بڑا ہے جس میں ساتوں زمینیں رکھی جائیں تو ایک بکری کی طرح نظر آئیں گی, جیسے 7 زمین پر ایک بکری کھڑی ہو, ایسے 7 زمینیں ایک محل میں بکری کی طرح. اور پھر جہنم ہے جس کا ایک انگارہ 7 زمینوں سے بڑا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سب کچھ نگل جاتا, ایک لکما ہے اس کا. موسیٰ علیہ السلام تو دنگ حیران, یا اللہ این تلک الدابۃ, وہ جانور تو نے کہاں رکھا ہوا ہے؟ اللہ نے فرمایا فی مرج من مروجی, میری چراگاہوں میں چرتا ہے. تو اب آپ سوچیں وہ چراگاہ کتنی بڑی ہے جہاں اتنی بڑی بلا چرتی پھرتی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا این تلک المرج, یا اللہ وہ چراگاہ کہاں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فی علم من علومی, میرے علم کے غیبی خزانوں میں ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, تمہیں تو میں نے تھوڑا سا علم دیا ہے, وہ میرے غیب کے خزانے ہیں جہاں میں نے اس مخلوق کو رکھا ہوا ہے جس رب نے اتنی بڑی مخلوق کو لگام دی ہوئی ہے. پھر ایک فرشتہ ایسا ہے صدلقن, اس کا نام ہے صاد دال لام قاف نون, صدلقن, ساتوں سمندر کا پانی اس کے انگوٹھے کے ناخن پر رکھا جائے, ناخن پر رکھا جائے تو ایک قطرہ اللہ کی قسم نیچے نہیں گرے گا. ایک قطرہ کتنے 7 سمندر کا پانی انگوٹھے کے ناخن پر رکھا جائے, ایک قطرہ نیچے نہیں گرے گا. جو رب اتنے بڑے فرشتے کو لگام دے کے کھڑا ہوا ہے, یہ 4.5 فٹ کی عورت کو اور یہ 6 فٹ کے مرد کو لگام نہیں دے سکتا. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا, میں چاہتا تم سب کو سیدھا کر دیتے, جس کے سامنے سورج زیر ہو, چاند جس کا مسخر ہو, ہوائیں جس کے تابع ہوں,
سمندر جس کے اشارے سے موجوں کو اٹھاتے ہوں، مد و جزر جس کی چاہت سے وجود پکڑتا ہو، دن جس کے ارادے سے چڑھتا ہو، رات جس کے ارادے سے آتی ہو، موسم جس کی چاہت سے بدلتے ہوں، بادل جس کے ارادے سے گرجتے اور برستے ہوں، زمین جس رب کی چاہت سے پھٹتی ہو، دانا جس اللہ کی ارادے کی مشیت سے پھٹتا ہو، جڑ جس رب کے ارادے سے زمین میں جاتی ہو اور کونپل اوپر نکلتی ہو، اور وہ شاخ وہ کونپل تنا بنتی ہو، تنے سے شاخیں بنے، شاخوں پہ ڈالیاں لگیں، ان میں پھول لگیں، پھولوں پہ خوشے لگیں، خوشوں میں گوشے لگیں، ان میں پھل بنے، ان میں رنگ بھرے جائیں، ان میں خوشبو بھری جائے، ان میں ذائقے بھرے جائیں، ان میں مٹھاس بھری جائے، کسی میں کڑواہٹ بھری جائے، کسی میں کسلاہٹ بھری جائے۔ جو رب اتنی کائنات پر حاکم ہو، یہ چھوٹے سے انسان کو نہیں سیدھا چلا سکتا۔ ہوا چلے تو پوچھے یا اللہ کتنی چلوں، سورج ڈوبے تو پوچھے یا اللہ نکلوں کہ نہ نکلوں، رات آئے تو پوچھے یا اللہ ڈھلوں کہ نہ ڈھلوں، دن آئے تو پوچھے یا اللہ غروب ہوں کہ نہ ہوں، موسم آئے تو پوچھے یا اللہ بدلوں کہ نہ بدلوں، زمین چلے تو پوچھے یا اللہ کھڑے ہو جاؤں یا چلتی رہوں، فرشتے جس کے سامنے دم نہ مار سکیں، آنت الوجوہ سر جس کے سامنے جھک جائیں، خشعت الاصوات آوازیں جس کے سامنے پست ہو جائیں، ساتوں زلیل آسمان جس کے سامنے لرز رہے ہوں، تھرا رہے ہوں، کائنات کا ذرہ ذرہ جس کے سامنے سر جھکائے کھڑا ہوا ہو، چپا چپا جس کی تسبیح پڑ رہا ہو، یہ اینٹ ایک ایک اینٹ میرے اللہ کی قسم اللہ کی تعریف میں لگی ہوئی ہے۔ ہم ان کے اندر بیٹھ کے نافرمانیاں کرتے ہیں، پر یہ اینٹیں اللہ کی فرما بردار ہیں، کس کا ایک ایک ذرہ سبحان اللہ کہتا ہے، الحمدللہ کہتا ہے۔ جو رب اس کائنات کا اتنا بادشاہ ہو، الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العلي العظيم الكبير المتعال الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المنتقم المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن وهو بكل شيء عليم۔ اتنی بڑی ذات سے، اتنی بڑی ذات جو اتنی طاقت خزانوں کا مالک، ہمیں بھی سیدھا چلا دے۔ ساری عورتیں تہجد گزار ہو جائیں، کوئی عورت بے پرد نہ ہو، کوئی مرد آوارہ نہ ہو، اللہ کو مشکل ہے؟ اللہ نے کسی کو امتحان میں نہیں ڈالا، سب کی چھٹی ہے۔ سورج ایک دن ٹوٹے گا پھر کبھی نہ بنے گا، یہ چاند ایک دن ٹوٹے گا پھر کبھی نہ بنے گا، یہ ستارے جھڑیں گے پھر کبھی نہ اٹھیں گے، یہ دن رات کا نظام معطل ہوگا پھر کبھی بحال نہ ہوگا، یہ کائنات ایک دن زیر و زبر ہوگی پھر کبھی دوبارہ اس کی مخلوق کو وجود نہ ملے گا۔ پر یہ قسمت کا مارا انسان، یہ جو مرد کی شکل میں ہے، جو عورت کی شکل میں ہے، یہ پھنس گیا ہے۔ ایک آدمی مجھ سے کہنے لگا، پیدا ہی کیوں کیا تھا ہمیں، جو اتنے لمبے چوڑے حالات بنائے؟ میں نے کہا یہ سوال اب خارج ہو چکا ہے بحث سے، اب اگلا سوال پیدا ہو رہا ہے کہ اب اس امتحان میں پاس کیسے ہوں۔ ایک آدمی کنویں میں گر گیا، اب وہ شور مچانا شروع کر دے، میں گرا کیوں، میں گرا کیوں، میں گرا کیوں، اس طرح بھی کبھی نکلے گا؟ وہ تو زندگی بھر اس سے نہیں نکل سکتا۔ یہ سوال ختم ہو گیا کہ میں گرا کیوں، اب یہ سوال ہے کہ میں نکلوں کیسے۔ تو میرے بھائیوں بہنوں، ہم پھنس گئے، آ گئے، انسان بن گئے، آزاد نہیں ہے۔ میرے رب کی قسم، ہم تو سوتے ہیں، نگہبانی کرنے والا کوئی نہیں سو رہا، ہم غافل ہوتے ہیں، وہ غافل کوئی نہیں ہے۔ ولا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون، میرے نافرمانوں کو بتا دو کہ تم تو غافل ہو جاتے ہو، میں غافل تم سے نہیں ہوں، دیکھ رہا ہوں۔ چھپو کہاں چھپو گے، دروازے بند کر دو، چٹخنیاں لگا دو، پردے گرا دو، لائٹیں بجھا دو، اب کوئی نہیں دیکھ رہا۔ نہیں نہیں، ایک ذات ہے جو سات زمین کی تاریکی میں بھی دیکھ رہی ہے۔ تو زمین کے اوپر بند کمرے میں منہ کالا کرنے لگا ہے، وہ سات زمین کے اندر کے کیڑے کی حرکت کو دیکھتا ہے، اس کے قدموں کی آہٹ کو سنتا ہے، اس کے دل کی دھڑکن کو ناپتا ہے، اور اس کی بھی ضرورت کو زیر زمین پہنچاتا ہے۔ غافل سے نہیں واسطہ، عاجز سے نہیں واسطہ کہ وہ کچھ کر نہ سکے ہمارا۔ ہاں،
وما هم بمعجزين، تم میں طاقت ہے تو مجھے عاجز کر کے دکھا دو، پھر آ جاؤ میرے مقابلے میں، پھر لڑ پڑو مجھ سے، مجھے عاجز کر کے دکھاؤ. اچھا مجھے دھوکہ دے کے دکھاؤ کہ کسی کی فائل دوسرے میں لگا دو، میں نے تو کیا ہی نہیں. لا يضل ربي ولا ينسى، تیرا رب بھولتا نہیں، تیرا رب غلط فیصلے نہیں کرتا. لا تاخذه سنة، اونگتا نہیں، ولا نوم، سوتا نہیں. وما كان ربك نسيا، بھولتا نہیں. لا يعوده حفظهما، تھکتا نہیں. يطعم ولا يطعم، کھاتا نہیں، کھلاتا ہے، سوتا نہیں، سلاتا ہے، پیتا نہیں، پلاتا ہے، مرتا نہیں، مارتا ہے. حی، وہ ایسا زندہ، قبل کل حی، ہر زندہ سے پہلے زندہ. وحی بعد کل حی، ہر زندہ کے بعد زندہ. وحی لیس کمثلہ حی، اور ایسا زندہ کہ کوئی اس جیسا زندہ نہیں. وحی لا یشبہہ حی، اور ایسا زندہ کہ کوئی زندہ اس کا مثل نہیں. لا شریک لہ، شریک سے پاک. لم یتخذ صاحبہ، بیوی سے پاک. ولا ولدا، بیٹے سے پاک. قریش جو تھے نا عرب پہلے زمانے میں، باپ دادا پردادا، دس دس، بیس بیس، تیس تیس پشتوں کے نام ان کو ازبر ہوتے، میرا باپ، میرا دادا، میرا فلاں، میرا فلاں، میرا فلاں، ساری نسلوں کے نام جانتے تھے، گھوڑوں کی نسلوں کے نام جانتے تھے. ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے، ماذا انصب لنا ربک، ہمیں تو اپنے باپ دادا کا حسب نسب معلوم ہے، تو اپنے رب کا نسب بتا، تیرے رب کا نسب کیا ہے، کیا حسب نسب ہے؟ قبل اس کے کہ اللہ کا حبیب بولتا، اللہ خود بولا، جبریل برق رفتار کیا ہوتی ہے، پلک جھپکنے میں عرش سے چلے اور فرش پر آئے، یا رسول اللہ، اللہ نے اپنا نسب نامہ بھیجا ہے، آؤ بھائی قریش میرے رب کا نسب سنو. قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. میرا رب اکیلا، احد، صمد، غنی. بے نیاز ترجمہ صحیح نہیں ہے، بے نیاز اس کا ترجمہ صحیح نہیں. سمجھ کسے کہتے ہیں؟ کہ جس کے بغیر کسی کا کام نہ بنے اور جس کا کام سب کے بغیر بن جائے. اللہ بے نیاز ہوتا تو زمین آسمان برباد ہو جاتے. تو سب سے زیادہ ہمارے ناز اٹھاتا ہے، وہ سب سے زیادہ ہمارے ناز اٹھاتا ہے. یہ زمین تڑپنے لگتی ہے، اللہ میرے اوپر اتنے گناہ ہو رہے ہیں کہ میرا سینہ جل گیا ہے، مجھے اجازت دے میں پھٹ جاؤں، میں ان کو اندر، ڈیفنس کو اندر لے جاؤں گھروں سمیت. سمندر اجازت مانگتے ہیں، یا اللہ اجازت دے دے، لگام ڈھیلی چھوڑ دے، غرق کر دیں. فرشتے تڑپ جاتے ہیں. بعض گناہ ایسے ہیں جب وہ انسان کرتا ہے تو فرشتے ڈر کے زمین سے اوپر چلے جاتے ہیں کہ اب اللہ کے عذاب کو کوئی چیز نہیں روک سکتی. اللہ پھر بھی ناز اٹھاتا ہے، اور وہ گناہ ہو رہے ہیں، ہر جگہ وہ گناہ ہو رہا ہے، پھر بھی اللہ تعالیٰ زمین کو لے کے چل رہا ہے. بے نیاز نہیں ہے، سمد ہے. سمد کسے کہتے ہیں؟ جس کے بغیر کسی کا کام نہ بن سکے اور جو اپنا کام سب کے بغیر بنا لے. عبدی انت ترید وانا ارید ولا یکون الا ما ارید. اے میرا بندہ، ایک تو چاہتا ہے، ایک میں چاہتا ہوں. جو میں چاہتا ہوں تم سب کے بغیر کر دکھاتا ہوں، جو تم چاہتے ہو وہ میرے بغیر نہیں ہو سکتا. اچھا ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ یا اللہ ہماری بھی تو کوئی چاہت پوری ہو، اخر ایسے کیسے گزرے گی؟ تو اللہ تعالیٰ کے سودا کر رہے ہیں، جب میرے ساتھ سودا کرو. کیا؟ فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيد، تو وہ کر جو میں چاہتا ہوں. میں نے تیرے اوپر بالکل دیکھنا حرام نہیں کیا، دیکھنے سے منع نہیں کیا، دیکھنے کی اجازت دی ہے، پر ایک حد قائم کی ہے کہ اس سے آگے مت دیکھنا. میں نے تجھے سننے سے نہیں روکا. دین مشکل تب تھا جب اللہ تعالیٰ کہتا اندھے ہو جاؤ دیکھو ہی نہیں، بہرے ہو جاؤ سنو ہی نہیں، جی بھوکے ہو جاؤ کھاؤ ہی نہیں، گونگے بن جاؤ بولو ہی نہیں، نہیں نہیں ننگے ہو جاؤ پہنو ہی نہیں، جنگل میں رہو گھر نہ بناؤ، یہ نہیں. اللہ تعالیٰ نے ابھی، پھر تو دن بڑا مشکل ہو جاتا، اللہ تعالیٰ نے حد لگا دی، بھائی اتنا دیکھ سکتے ہو اتنا نہیں. ابھی آپ کو سب کو پتا، عورتوں کو بھی پتا، مردوں کو بھی پتا ہے، مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں، کیا دیکھنا ہے کیا نہیں دیکھنا. کہا یہ سنو یہ نہ سنو، کیا سننا ہے کیا نہیں سننا سب کو پتا ہے، یہ بولو یہ نہ بولو. اب اللہ تعالیٰ ہم پر، بھائی سچ بولو پر جھوٹ نہ بولو، ہاں صحیح بولو غلط نہ بولو، اور اچھی بات بولو غیبت نہ بولو. مثال دے رہا ہوں، وہ قرآن سنو گانا نہ سنو، میرا قرآن سنو ساز و آواز نہ سنو. اب کچھ سننے پر پابندی لگا دی،
فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ، اب تو یہاں وہ کر دے جو میں چاہتا ہوں، کَفَيْتُكَ فِي مَا تُرِيدُ، پھر میں وہ کروں گا جو تو چاہتا ہے، پھر مگر جو تو چاہتا ہے۔ اچھا دنیا میں کب تک دیکھیں گے بھائی؟ آخری آنکھوں پہ چشمے چڑھیں گے، پھر آہستہ آہستہ چشمہ بھی ساتھ جوڑ جاتا ہے، پھر اس سے بھی نظر نہیں آتا، اور پھر ایک دن یہ شمع ویسے ہی بجھ جاتی ہے، اس کا نور ویسے ہی چھن جاتا ہے۔ ان کانوں سے کب تک سنیں گے؟ آخر ہی اس کو آلے لگ جائیں گے، پھر وہ آلے بھی بیکار ہو جاتے ہیں، قریب منہ پھاڑ کے گلا پھاڑ کے بولو پھر بھی سنائی نہیں دیتا، اور ایک دن یہ تار ٹیلی فون کے بھی کٹ جاتے ہیں۔ اور اس زبان سے کب تک بولیں گے اور کب تک چہچہائیں گے؟ آخر یہ نغمہ بند ہوگا اور ایک دن یہ آواز ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے گی۔ اس جسم کو کب تک اس کی لذتیں دیں گے، کب تک اس کی خواہش کی پیروی کریں گے؟ آخر یہ چمکتا جسم، یہ رعنائی بھرا چہرہ ایک دن جھریوں سے سارا بھر جاتا ہے، وہ حسن ایک بھولی بس داستان بن جاتا ہے، اور وہ چہرہ جو کبھی دیکھے تھے تو آنکھ نیچے نہ آتی تھی، اسی چہرے پر نگاہ اٹھتی ہے تو کراہت سے نظریں پھر جاتی ہیں۔ وہ جوانی جس پہ چلنے والا اکڑ اکڑ کے زمین پہ پاؤں مارتا تھا، آج دو آدمیوں نے پکڑا ہوا ہے اور اس کے پاؤں زمین پہ نہیں لگ رہے، اور وہ گھسٹ گھسٹ کے لوگوں کے سہارے پہ چل رہا ہے۔ جو کبھی اپنے جسم پہ داغ نہیں لگنے دیتا تھا، آج اس کا بستر کے اوپر پیشاب نکل رہا ہے، اولاد بھی نفرت کر رہی ہے، بچے بھی دور بھاگ رہے ہیں، نوکروں سے کام کروایا جا رہا ہے کہ ہمارے ڈیڈی ممی کے تم پیشاب اب سنبھالو، ہم صاف ستھرے لوگ ہیں۔ وہ کہاں چلی گئی قوتیں؟ وہ کہاں چلی گئی جوانیاں؟ وہ ساری راگ و رنگ کی محفلیں، آخری ایک دن ساز خاموش ہو جائیں گے، یہ آوازیں زیر زمین چلی جائیں گی، اور یہ جسم جس کو ہم ریشم سے ڈھانپتے ہیں اور کبھی کیم خواب سے ڈھانپتے ہیں، ایک دن یہ جسم مٹی کی چادر اوڑھ کے منو مٹی تلے دفن کر دیا جائے گا۔ پھر ایک زمانہ آئے گا، کَلَمْ تَكُنْ بَيْنِي وَبَيْنَكَ خُلَّةٌ وَلَا حُسْنُ وُدٍّ مَرَّةً فِي التَّبَاذُلِ، یہ امی اور ابا، یہ بیٹا اور بیٹی، یہ چاچا اور چاچی، یہ بھائی اور بہن، یہ ایک ایسی بھولی داستان بن جائیں گے کہ جن کا ایک ایک حرف ہمارے ذہن کی کتاب سے مٹا دیا جائے گا، بھلا دیا جائے گا، قبر تک کا نشان بھی کسی کو نہیں پتا رہے گا، کسی پوتے کو نہیں پتا ہوگا میرا دادا کہاں پڑا ہوا ہے۔ آج تو بیٹوں کو نہیں پتا، پوتا تو اگلی نسل۔ میں میانی شریف جا رہا تھا قبرستان، ایک ذاتی کی قبر پہ فاتحہ پڑھنے، ایک قبر نے مجھے روک لیا، ایسی شکستہ، ایسی برے حال کہ میں نے کہا شاید اس کو سب نے شاید بھلا دیا، کوئی آتا ہی نہیں یہاں، حالانکہ میرا کیا واسطہ اس سے، یہ ایک ایمانی رشتہ ہے جو ہر مسلمان کا دوسرے سے ہے۔ تو میرے قدم رک گئے، میں قبر کو دیکھنے لگا کہ یا اللہ اس طرح بھی انسان مٹ جاتے ہیں۔ پھر میں قریب ہو کے اس کا جو اوپر وہ کتبہ لگا ہوا تھا وہ پڑھنے لگا، تو کیا لکھا ہوتا، رستم ہند، تو میرے آنسو نکل پڑے کہ یہ رستم ہند ہے، پتہ نہیں امام بخش کا نام لکھا تھا یا کیا نام لکھا، وہ نام بھول گیا۔ تاریخ وفات کیا تھی؟ 1908، 1844 تاریخ پیدائش اور 1908 تاریخ وفات۔ مجھے وہ اپنے ساتھی کا فاتحہ بھول گیا، میں اس کی قبر پہ بیٹھ کے میں نے پڑھنا شروع کر دیا، میں نے کہا شاید یہاں کوئی آتا ہی نہیں ہوگا، یہ بیچارہ کس حال میں پڑا ہوگا۔ تو کب تک میرے بھائیوں بہنوں اپنے ہم اس جسم کے ساتھ وفا کریں گے؟ تو اللہ تعالیٰ سے وفا کر لیں، وفا کرنی ہے، انسان کی سرشت ہے، بے وفائی کرنی ہے یہ بھی سرشت ہے، انسان بے وفا بھی ہے، با وفا بھی ہے۔ اب اللہ سے وفا ہو جائے گی نا، تو نفس و شیطان کے بے وفا بن جائیں گے، مزے ہی مزے، اور اگر اللہ سے بے وفا ہو گئے، اللہ کے بے وفا ہو گئے، تو پھر نفس و شیطان کے وفادار بنیں گے، پھر مصیبت ہی مصیبت ہے۔ پھر آج ہر گھر جو بجلی کے قمقموں سے روشن ہے، لیکن دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہے، مصنوعی کہہ گونجتے ہیں، دل ان کے خون کے آنسو روتے ہیں، چہرے ان کے چمکتے ہیں پر اندر ان کے ویرانیاں ہیں، لباس ان کے زرق برق ہیں پر اندر ان کے خاک آلود ہیں، کوئی اندر اتر کے دیکھ نہیں سکتا کہ آج کی دنیا، آج کی انسانیت کتنی دکھی انسانیت ہے۔ کیوں؟ اللہ کے بے وفا ہو گئے۔ تو اللہ کیا کہہ رہا، فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ، اے میرے بندے، اے میری بندی، سودا تو کر، کیا یہ 40-50 سال جیسے میں کہوں ویسے گزار لے، تو یہ روٹی سے نہیں روکوں گا، حرام روٹی سے روکوں گا، حلال تو خود تیرے لیے مہیا کروں گا،
تجھے کپڑے سے نہیں روکوں گا، حرام کپڑے سے روکوں گا، حلال تو تجھے خود حکم دوں گا، لے کے آ. تجھے زیب و زینت سے نہیں روکوں گا، عورت کو کہا، حرام ایسی زیب و زینت، حلال تو تجھے خود حکم دوں گا، لے کے آ. تجھے زیب و زینت سے نہیں روکوں گا، عورت کو کہا، حرام ایسی زیب و زینت جس سے تو دوسروں کو دکھائے، اس سے تجھے روکوں گا. کہ دوسروں کے لیے مت بن، بنو سمرو اپنے خامد کے لیے، اوروں کے لیے نہیں، ورنہ تمہارے جسم کی بدبو سے جہنمی بھی پریشان ہو جائیں گے، وہ کہیں گے یہ کیا آفتیں ہمارے دوزخ میں آن پڑی. کئی ہو، یہ تو وہ ہیں جن کے خوشبوؤں کے حلے بازار کو معطر کرتے تھے، آج ان کی بدبو سے جہنمی پریشان ہو جائیں گے. بس سودا کرو، زینت اختیار کرو گھر کے اندر. وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولا واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ واطعن اللہ ورسولہ. گھروں کے کیل بن جاؤ، زینت اپنے گھر میں اختیار کرو، نمازوں کو قائم کرو، قرآن کی تلاوت کرو، اللہ کے نام پر خرچ کرو، اور زکاة کو ادا کرو، اور میری بندیاں بن کے چلو. وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ. اپنے گھروں کو میرے قرآن کے نغموں سے آباد کرو، میرے قرآن کے نغموں سے آباد کرو، میرے حبیب کی باتوں سے اپنے گھر کو مزین کرو. اگر بھائی سودا کرو، اگر بھائی دیکھنا روک دیا، اب کیا ہوگا؟ اب میں تجھے ایسی نظر دوں گا. کیسی نظر ہوگی؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا اللہ ارنی انظر الیک، یا اللہ تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں کوئی دور پہ. ارنی انظر الیک، اللہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. کلن ترانی، موسیٰ نہیں دیکھ سکتے. لا یرانی حی الا مات، اس دنیا میں جو مجھے آنکھ دیکھے گی وہ آنکھ ختم ہو جائے گی. ولا رتبا الا تفرق ولا یابس الا تدہدہ، کوئی زندہ دیکھے گا تو مر جائے گا، کوئی خشک دیکھے گا تو پھٹ جائے گا، کوئی تر دیکھے گا تو خشک ہو جائے گا. مجھے نہیں یہاں تم دیکھ سکتے. انما یرانی اہل الجنہ الذین لا تنام اعینہم ولا تبلا ثیابہم ولا یفنا شبابہم. تو جنت میں آ جا، تجھے وہ آنکھ دوں گا جو میرا دیدار کر سکے گی. یہ وہ آنکھ ہوگی جس کے اندر سے نیند کو نکال دوں گا. جنت میں نیند کوئی نہیں، نیند تو موت کی بہن ہے، النوم اخت الموت، حدیث میں آتا ہے نیند موت کی بہن. تو جنت میں موت ختم تو نیند بھی ختم. اور آدمی سوتا تو تھکاوٹ سے ہے، نہ تھکاوٹ نہ نیند. ابو مسلم خول، ایک تھا خراسانی، ایک خولانی، وہ تو بڑے بزرگ تھے، یہ خراسانی بڑا ظالم گورنر، حجاج ابن یوسف کی طرح، وہ سارا سارا سال نہیں سوتا تھا، نہ دن کو نہ رات کو. وہ کہتا جوانی ہے، طاقت ہے، قوت ہے، محنت کا میدان کوئی نہیں ہے، میں کیا کروں. وہ جنت میں اللہ طاقت ایسی دے دے گا، نیند ختم، آنکھیں ہر وقت دیکھیں. اب کیا دیکھیں گے؟ دنیا میں حرام نہیں دیکھا. نظر مردوں کو کہا نظریں نیچی رکھو، عورتوں سے کہا نظریں نیچی رکھو. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، اے میرے بندو نظریں جھکایا کرو. قل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن، اے میری بندیو نظریں جھکا کے چلا کرو. اس کا بدلہ کیا ملے گا؟ کہ اس کا بدلہ تمہیں جنت کے نظارے دکھاؤں گا. حدیث میں آتا ہے ایک جنتی جنت میں بیٹھا ہوا، یہ ہاتھ کو ٹھوڑی کے نیچے رکھے گا، اور اللہ تعالیٰ اس کے سامنے ایک منظر کو کھولے گا، 70 برس گزر جائیں گے، اس کو اپنا پہلو بدلنا بھی بھول جائے گا. ایسے بیٹھا رہتا 70 سال میں تو یہاں کیا کیا انقلاب آ جاتے ہیں. جنت کا ایک دن 1000 سال کے برابر ہے، ہزار ایک ہفتہ 7000 سال میں پورا ہوگا، لیکن وہاں وقت کا گزرنا محسوس نہیں ہوگا چونکہ کلاک آف کیا ہوگا، ٹائم آف ہے جنت میں. لیکن اللہ کے حساب میں 1000 برس کا دن آئے گا، لیکن ہمیں لگے گا جیسے 1 منٹ میں گزر گیا. 70 برس ایسے بیٹھا رہے گا اور اپنا پہلو نہیں بدلے گا، اللہ ایسے نظارے پیش کرے گا. میاں بیوی ایک دوسرے کو دیکھیں گے، خاوند کا ایسا حسن ہوگا کہ بیوی خاوند کو دیکھے گی 40 سال تک دیکھتی رہے گی، اس کے دیکھنے کا شوق پورا نہیں ہوگا. مرد اپنی بیوی کو دیکھے گا 40 برس تک دیکھتا رہے گا، دیکھنے کا شوق پورا نہیں ہوگا. پھر یہ تو سارے چھوٹے شوق ہیں، پھر اللہ اپنے چہرے سے پردہ اٹھائے گا، پھر اللہ اپنا دیدار کرائے گا. ہاں جب آئیں گے نا جنت والے، تو اللہ تعالیٰ کہا میرے بندو آؤ بھائی، آج ایک وعدہ پورا ہو رہا ہے، آج ایک ملاقات ہو رہی ہے،
ایک جنت کی وادی ہے جس میں درخت نہیں، جس میں نہر نہیں، جس میں حور نہیں، جس میں قصور نہیں، جس میں کچھ نہیں، ایک گھاس کا فرش ہے مخمل کی طرح بچھا ہوا، جو اللہ نے اپنے لیے دیدار کی جگہ بنائی ہے. اس میں انبیاء، شہداء، صدیقین، عورتیں ایک طرف، مرد ایک طرف، عورتیں حضرت فاطمہ کے ساتھ، مرد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، دونوں کا الگ میدان بٹھا دیا. پھر اللہ تعالیٰ اعلان کرے گا، ہل وجدتم ما وعدکم ربکم حقا، میرے بندو وہ جو میں نے وعدے کیے تھے پورے کر دیے کہ کوئی باقی ہے؟ کہیں گے یا اللہ سب پورے ہو گئے. فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ كَفَيْتُكَ فِي مَا تُرِيدُ، تو میری مان لے میں تیری مان جاؤں گا. جوانی چاہیے ایسی دوں گا کہ کبھی بڑھاپا نہ دیکھو گے. حسن چاہیے ایسا دوں گا کہ سورج کو انگلی دکھاؤ تو سورج تیری انگلی کے سامنے غروب ہو جائے گا، تیرا چہرہ کیسا ہوگا. ہاں کپڑے چاہیے تو ایسے جوڑے دوں گا جو سو سو جوڑے باریک و مہین، سو سو جوڑے پہنو گے، ہر جوڑے کا رنگ الگ دکھاؤں گا، خوشبو الگ دوں گا، مہک الگ دوں گا. زیور چاہیے تو چھوڑو حرام کی کمائی کو، میں نے ایک فرشتہ پیدا کیا ہے. یہ سارے میں حدیث کے الفاظ ہیں، ان کو میں اپنے الفاظ میں آپ کو بیان کرتا جا رہا ہوں. ایک فرشتہ پیدا کیا ہے، جس دن وہ پیدا ہوا تھا اللہ نے کہا میرے بندوں کے لیے زیور بنا، جنتی مردوں کے لیے، جنتی عورتوں کے لیے. تو وہ بیٹھا زیور بنا رہا، اس کی تسبیح، تلاوت، نماز، رکوع سب معاف ہے، اس کا ایک ہی کام ہے کہ وہ سنا رہا ہے. بیٹھا زیور بنا رہا ہے اور دھاک لگا رہا ہے، بنا رہا ہے، دھاکے لگا رہا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن مردوں عورتوں کو بلائے گا کہ آؤ یحلون فیہا من اساور من ذہب، اب میں تمہیں سونے کے کنگن پہناتا ہوں، تمہارے سارے سنار کھود ڈالتے ہیں، سب کھود ڈالتے ہیں، پوچھو ان سے. ویسے کہیں گے خالص ہے، 100% اس میں ہوگی کھوٹ. اللہ کیا کہے گا؟ خالص. اور ان کو چھوڑو، زیور کو چھوڑو، جس سانچے میں زیور ڈھالا جا رہا ہے وہ سانچہ سورج کو دکھایا جائے تو سورج اس کے سامنے نظر نہیں آئے گا، زیور اس میں کیسا ہوگا؟ اور اس زیور میں سب سے چھوٹا موتی جو اللہ لگائے گا، وہ چھوٹا موتی زمین پہ رکھا جائے تو ساری کائنات روشن ہو جائے گی، بڑا موتی کیسا ہوگا؟ اب اللہ پہنا رہا ہے. اور وہ فرشتہ قیامت کے دن جب مرے گا نا، زیور بناتا ہی مر جائے گا، وہ زیور بناتا ہی مر جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ، آؤ بھائی میرے بندو، تم نے دنیا میں صبر کیا، اب میں تمہیں پہناتا ہوں، روکھی سوکھی کھائی اب میں کھلاتا ہوں، موٹا جھوٹا پہنا اب میں پہناتا ہوں. وَيَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا مِنْ سُنْدُسٍ اِسْتَبْرَقٍ. حضرت ام سلمہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، دنیا کی عورت اچھی ہے یا جنت کی عورت، یعنی جنت کی حور؟ آپ نے فرمایا، بل نساء الدنیا یا ام سلمہ. اے ام سلمہ، جنت کی عورت کیا کہہ رہی؟ اور دنیا کی عورت اس سے بہت اعلیٰ و ارفع ہے. انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ، بما، کس وجہ سے؟ کس وجہ سے یہ سوال کیوں کیا؟ کہ بھی جنت کی حور تو مشک، عنبر، زعفران اور کافور سے بنی، چار چیزیں، مشک، عنبر، زعفران، کافور. ہم کس سے بنے؟ آگ، پانی، مٹی، ہوا. ہمارا مادہ ادنا ہے، ان کا مادہ اعلیٰ ہے. تو کہا، یا رسول اللہ، وہ اچھی کہ ہم اچھی؟ فرمایا، بل نساء الدنیا، یعنی دنیا کی عورت. کہ بما، کیوں یا رسول اللہ؟ تو آپ نے فرمایا، بصلاتہن، نماز کی وجہ سے، نماز کی وجہ سے، وعبادتہن، اور ان کی بندگی کی وجہ سے، فرما برداری کی وجہ سے، وصیامہن، اور ان کے روزے کی وجہ سے. نماز، روزہ، عبادت. عبادت ایک بڑا لفظ ہے جس کا مطلب ہے 24 گھنٹے اللہ رسول کی فرما برداری میں، 24 گھنٹے اللہ اس کے رسول کی فرما برداری میں. البس اللہ وجوہہن النور، اللہ ان کے چہروں کو نورانی بنائے گا. اجسادہن الحریر، ان کے جسم کو ریشم پہنائے گا. بیض الوجوہ، سورج کی طرح چمکتے چہرے دے گا. سفر الحلی، خالص سونے کے زیور پہنائے گا. خضر الحلل، خالص ریشم کے جوڑے پہنائے گا. مجامرہن الالوف، اور ان کی انگیٹھیوں میں، ہمارے ہاں تو رواج نہیں، وہاں رواج عرب میں دھونی ہوتی ہے، بیت اللہ میں لے کے پھر رہے ہوتے ہیں، سارے بیت اللہ کو دھونی دیتے ہیں، وہ عود ان کی مجامر انگیٹھی، اس کا ترجمہ سمجھ لیں، پورا ترجمہ نہیں ہے، اس میں عود کو جلایا جائے گا خوشبو کے لیے. اور امشاتہن الذہب، اور ان کے بالوں میں سونے کی کنگھیاں ڈالے گا. اور جنت کی عورت حور پر دنیا کی عورت کو اللہ 70,000 گنا زیادہ حسن و جمال عطا فرمائے گا. وہ کہیں گے، نحن بنات الذل والشکل والبہا ومسکرنا فی الفردوس المخلدو. اب جنت کی حور فخر کر رہی، ہم حسن والی، جمال والی، جلال والی، اور جنت کی رمی رہنے والی، ہم نے موت کوئی نہیں دیکھی. انت اللتی انشیت، اور تو کیا ہے جو ایک مٹی سے بنی. وماواکی ملحدو، اور تو کیا ہے جو قبر کی مٹی میں مٹی ہو کر ہم تک پہنچ کے آئی. یہ ان کا فخر،
جنت کی حوروں کا یہ فخر ہے کہ ہمیں موت نہیں آئی, ہم نے جوانی دیکھی, بڑھاپا نہیں دیکھا, حسن دیکھا, بدصورتی نہیں دیکھی, اور تم مٹی سے بنی, مٹی میں گئیں, مٹی سے نکل کے آئیں. تو وہ اس کے جواب میں کہیں گی نحن المصلیات فما صلیتن, ہم نے روزے رکھے تم نے روزے نہیں رکھے, ونحن ہم نے نمازیں پڑھی تم نے نماز نہیں پڑھی, ونحن الصائمات فما صمتن, ہم نے روزے رکھے تم نے روزے نہیں رکھے, ونحن المتصدقات فما تصدقتن, ہم نے اللہ کے نام پہ خرچ کیا تم نے خرچ نہیں کیا, نحن المتوضعات فما توضعتن, اور ہم نے اللہ کے لیے گرمی سردی میں ٹھنڈے گرم پانی سے وضو کیے تم نے وضو نہیں کیے. اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں فغلبنہن, ایمان والی عورتیں جنت کی عورتوں پر اس بنا پر غالب آ جائیں گی. اللہ ہم سے سودا کر رہا ہے کہ مت سنو, غلط مت سنو, بند کر لو اپنے کانوں کو. کہ کیا ہوگا؟ کہ تمہیں اپنا کلام سناؤں گا. میں کیا کہہ رہا تھا, ایک وعدہ باقی ہے یا اللہ, پوچھے گا اللہ تعالیٰ میرے وعدے سچے ہو گئے؟ کہیں گے ہو گئے. کہ نہیں, ایک وعدہ باقی ہے جو بھی پورا ہوگا. کہیں گے یا اللہ وہ کون سا وعدہ باقی ہے؟ الم یثقل موازیننا, کیا تو نے ہماری نیکیوں کو بڑھا نہیں دیا؟ وَيُزَحْزِحْنَا عَنِ النَّارِ, کیا تُو نے ہمیں دوزخ سے بچا نہیں دیا؟ وَيُدْخِلْنَا الْجَنَانِ, تُو نے ہمیں جنت میں پہنچا نہیں دیا؟ اب وعدہ کون سا ہے جو باقی ہے؟ اس حیران, اسی پریشانی میں, اسی حیرانی میں اللہ کا اعلان ہوگا. اللہ کی آواز ہے, اے رضوان میرے بندے اور بندیوں کے اور میرے درمیان پردے اٹھا دو, یہ مجھے دیکھ لیں جی بھر کے. لا الہ الا اللہ. یہاں انسان گارے مٹی کا نمونہ ہے اور یہ دنیا مچھر کا پر ہے, اس میں کیسے کیسے منظر ہیں کہ آدمی دیکھ کے دنگ ہوتا ہے. ان منظر کا بنانے والا جب سامنے آئے گا, یہ آنکھ جب اللہ کا دی, او ہو, جو آنکھ حرام سے رکی آج وہ اللہ کا دیدار کر رہی ہے. اور کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ایک ایک کا نام لے کے پوچھے گا, کیا حال ہے, ٹھیک ہو, خوش ہو. میں بعد میں بتایا تھا ایوب علیہ السلام بیمار ہو گئے, 18 برس بیمار رہے, جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جس پہ داغ نہ ہو اور جس میں درد نہ ہو, اور کوئی رات ایسی نہ تھی 18 برس میں جو آنکھوں میں نہ کٹی ہو, جو تڑپتے نہ کٹی ہو. پھر اللہ نے صحت دے دی, اللہ کی بھی کمال ہیں, اور ایسی صحت دے دی ان کی بیویاں تو سب مر گئیں, بچے مر گئے, ایک بیوی زندہ رہی, وہی خدمت کرتی تھی, مانگ مونگ کے لاتی تھی, کھلاتی تھی. جب اللہ نے جوانی واپس لوٹائی, ان کی بیگم جب آئی نا لوگوں سے لے لے کر کھلانے کے, آگے دیکھا خوبصورت نوجوان بیٹھے ہوئے, اور حضرت ایوب کو پتہ ہی نہیں کہاں, تو حیران پریشان ادھر ادھر دیکھا, کوئی نہیں. ان سے پوچھا, بھائی میرا یہاں خاوند تھا معذور سا, بیمار سا, نظر نہیں آ رہا, وہ خود تو حرکت بھی نہیں کر سکتا تھا, آپ نے کہیں دیکھا ہو؟ تو وہ مسکرانے لگے, فرمانے کہ میں ہی تیرا خامد ہوں ایوب, اللہ نے مجھے دوبارہ جوانی دے دی. اے ہے, اللہ سے وفائی نہیں کرتے ہم, پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. کبھی پیسے سے بھی کسی گھر میں سکھ آئے, کبھی اولاد کی کمی سے بھی گھرانے خوشحال ہوئے, کیا حماقت کی انتہا ہے. جس گھر میں دین ہے وہ گھر خوشحال ہے, چاہے وہ چھوٹا خاندان ہے چاہے بڑا خاندان ہے, چاہے وہ فقیر ہیں چاہے وہ مالدار ہیں, جس گھر میں دین نہیں وہ گھر جہنم کی آگ ہے. ایک مرتبہ کسی نے پوچھا ایوب علیہ السلام سے, آپ کو اب بیماری کے دن یاد آتے ہیں؟ کہنے لگے بیماری کے جو دن تھے نا یہ صحت کے دنوں سے اچھے تھے. ان کو توبہ, وہ کیسے اچھے تھے؟ وہ آپ کا تو رواں رواں ہائے ہائے کرتا تھا. کہنے لگے جب میں بیمار تھا نا تو اللہ تعالیٰ دن میں رات میں روزانہ ایک دفعہ عرش سے آواز آتی تھی, اللہ پوچھتا تھا ایوب کیا حال ہے, اس آواز میں ایسی راحت لذت تھی میرا ہر درد مجھے بھول جاتا تھا. اور جب ایک عورت اللہ کو آنکھوں سے دیکھ رہی ہو, کھلی آنکھوں سے, ایک مرد اپنی ان آنکھوں سے اللہ کو دیکھو, اپنے اللہ کو دیکھ رہا ہو, اللہ اکبر, ہمارے یہ شوق ہی مٹ گیا, کیا کریں, کیسے ان مردہ دلوں کو زندہ کریں. پتھر بھی اتنا سنتے تو پانی ہو جاتا, ہوائیں چلتی رک جاتی, لیکن یہ کیسے دل ہیں, یہ کیسے پتھر ہیں, یہ کیسے ویرانے ہیں کہ جو اتنا سن کر بھی ویران ہیں. صحراؤں کو اتنا قرآن سنایا جاتا تو وہ بھی سرسبز ہو جاتے,
طوفانوں کو سنایا جاتا تو وہ بھی تھم جاتے. یہ کیسے اندر میں شیطانی طوفان ہیں اور یہ کیسے اندر میں پتھر دل ہیں جنہیں اللہ کی رغبت نہیں, جنت کے شوق نہیں, راتوں کا اٹھنا نہیں, دن کا اللہ کی اطاعت میں گزرنا نہیں. ان پتھروں کو سجا رہے, ان کے سجنے سے بھی کبھی انسان سجتا ہے؟ انسان تو اللہ کی اطاعت سے سجتا ہے. سونے اور چاندی سے بھی کبھی کسی کا وزن لگتا ہے, انسان کا وزن تو تقوی پہ لگتا ہے. بڑا گھٹتی کا پہرا ہے, گراوٹ کی حد ہو گئی ہے. اللہ سوچو تو صحیح بھائی ہوگا, اللہ سامنے اللہ اکبر, پھر اللہ نام لے, کیف انت کیف انتی, تو کیسا تو کیسی, لا الہ الا اللہ. میں تمہیں اپنا کلام سناتا ہوں آؤ سنو, جب اللہ میں تمہیں اپنا کلام سناتا ہوں آؤ سنو. جب اللہ تعالیٰ پردہ گرائے گا نا, کہے گا واپس جاؤ, کہیں گے ہم نہیں واپس جاتے, نہ ہمیں جنت چاہیے, نہ ہمیں کھانا چاہیے, نہ پانی چاہیے, نہ حور چاہیے, نہ قصور چاہیے, ہمیں کچھ نہیں چاہیے, بس تو اپنا دیدار کرا, ہم تجھے دیکھتے رہیں, تو ہمیں دیکھتا رہے, بس ہمیں جنت نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے بھائی جاؤ جاؤ, پھر آٹھویں دن آؤ, تمہاری ان راحت کے اور بھی. لیکن جو جنت الفردوس میں پہنچ جائے گا وہ صبح بھی اللہ کا دیدار کرے گا, وہ شام بھی اللہ کا دیدار کرے گا. اور آپ نے فرمایا ان اللہ یتجلى للناس عامة ولأبی بکر خاصة, اللہ تعالی ساری دنیا کو جنت والوں کو دیدار عام کرائے گا اور صدیق اکبر کو دیدار خاص کرائے گا. کہ سب کچھ ہی لگا دیا اللہ پہ, سب کچھ لگا دیا, جسم پہ کانٹے آ گئے, جسم پہ ٹاٹ کے کپڑے آ گئے. تبوک کے موقع پر اللہ کے رسول نے صدا لگائی, لگاؤ اللہ کے نام پر, ہر آدمی لے کے آیا. حضرت عمر کہنے لگے آج میں مالدار ہوں, ابو بکر غریب ہے, آج میں عمر آج اگر میں ابو بکر سے بڑھ سکتا ہوں تو بڑھ سکتا ہوں, آئندہ کبھی نہیں بڑھ سکتا. تو اپنے مال کے دو حصے کیے, آدھا ادھر آدھا ادھر, آدھا گھر میں آدھا ساتھ, اور دربار نبوت میں پہنچے. ابو بکر کی ایک پٹلیا, ایک چھوٹی سی گٹھڑی, عمر کا بڑے بڑے گٹھڑ سامان, مثال دے رہا ہوں, عمر کا سامان زیادہ, ابو بکر کا سامان تھوڑا, پر عرش والا بھی جانتا ہے کہ قربانی کس کی زیادہ ہے. تو اللہ رسول کا علم تو ساتھ ساتھ چل رہا ہے نا, اللہ کو پتا ہے, اللہ کے حبیب کو بھی پتا ہے کہ ابو بکر گھر میں کیا کر کے آیا ہے اور عمر کیا کر کے آیا ہے. اگر یہ سوال ہوتا کہ ابو بکر کیا لائے ہو تو ابو بکر ہار جاتے اور عمر جیت جاتے. عمر کیا لائے ہو تو یہ سوال ایسا تھا کہ عمر کو آگے کر دیتا, صدیق کو پیچھے کر دیتا. اور سوال ہونا تو یہی چاہیے, اگر آپ کسی مسجد میں چندہ دیتے ہیں تو آپ سے تھوڑے پوچھتے ہیں کہ پیچھے کیا چھوڑ کے آئے ہو, یہی پوچھتے ہیں جی کتنے ہیں. سوال بھی یہی ہونا چاہیے جی کتنے ہیں, اسی کے مطابق آپ کو مدرسے والے رسید دیتے ہیں یا مسجد والے رسید دیتے ہیں, جی جناب کتنے ہیں, یہ ہزار ہیں, دس ہزار ہیں, پانچ ہزار ہیں, لاکھ ہے, دو لاکھ ہے, جو بھی ہے. لیکن اللہ کے, اللہ اکبر, اللہ کے رسول نے سوال بدل دیا. سوال کیا ہو رہا ہے, عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ بھائی اسے آپ کو کیا غرض کے پیچھے کیا پڑا ہوا ہے, آپ یہ پوچھیں گے یہ کیا پڑا ہوا ہے, نہیں عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ کہا جی آدھا چھوڑ کے آیا ہوں, آدھا لے کے آیا ہوں. ابو بکر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ کہا جی پیچھے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کے آیا ہوں, باقی سارا لے کے آیا. آئے تفسیر عزیز میں ہے کہ دیوار پہ یوں ٹٹول رہے تھے, دیوار کو ٹٹول رہے تھے, بیٹی نے پوچھا کیا کر رہے ہیں, کہنے لگے کہ ایک سوئی لٹکائی تھی, کہیں وہ نہ پیچھے رہ جائے, وہ بھی لے کے جانا چاہتا ہوں, کہیں وہ بھی نہ پیچھے رہ جائے. ہاں تو بڑھ گیا صدیق, بڑھ گیا. عمر کہنے لگے کہ میں نہیں تجھ سے ساری زندگی آگے بڑھ سکتا. تو اللہ تعالیٰ ابو بکر صدیق کو دیدار خاص, تو تبوک پر آ رہے ہیں تو جسم پہ ٹاٹ پہنا ہوا, کرتا بھی نہیں اتار کے اندر, دھوتی ایک ٹاٹ پہن لیا, اس کو کانٹوں سے سی لیا. جب تشریف لائے تو آسمان سے جبریل آئے, یا رسول اللہ, اللہ تعالیٰ ابو بکر کو سلام کہہ رہے. اس امت میں دو فرد ایسے ہیں جن کو اللہ کا سلام آیا, پہلے خدیجۃ الکبرا ہیں, پھر صدیق اکبر ہیں. حضرت خدیجہ کو کب سلام آیا؟ جب سارا گھر خالی ہو گیا, کچھ نہ رہا, تین تین دن کے فاقے آئے تو جبریل آئے, یا رسول اللہ, اللہ تعالیٰ خدیجۃ الکبرا کو سلام کہہ رہے ہیں. جب ابو بکر کا گھر خالی ہو گیا, کچھ نہ رہا, تو اللہ تعالیٰ کا فرشتہ آ رہا ہے, یا رسول اللہ, اللہ جبریل کو سلام کہہ رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں, ابو بکر سے پوچھو اس فقر میں
اس فقیری میں، اس بھوک پیاس میں مجھ سے راضی تو ہے؟ اللہ پوچھے بندے سے مجھ سے راضی تو ہے؟ تو حضرت ابوبکر سے کہا، اب اگر اللہ تجھے سلام کہہ رہے ہیں اور تم سے پوچھ رہے ہیں اس فقیری میں بھی راضی ہو؟ تو حضرت ابوبکر صدیق زار و قطار رونے لگے، انا ربی راضن، انا ربی راضن، میں اپنے رب پہ راضی، میں اپنے رب پہ راضی. ہمارے گھروں کی فضا یہ نہیں ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ میرا رب کس طرح راضی ہوگا. ہمارے بچوں کی تربیت اس طرح نہیں ہوئی کہ وہ یہ سوچیں کہ ہم اپنے اللہ کو کیسے راضی کریں. ماں باپ نے ڈنڈا اٹھایا ہوا ہے، پڑھو پڑھو، کمانے والے بنو، نہیں کماؤ گے تو بھوکے مرو گے. ساری طاقت ایسے گھر بنانے میں اور اپنے آپ کو سنوارنے میں، ظاہر کو سنوارنے میں. یہ درد و غم نکل گیا کہ ہائے، میں کیسے اللہ کو راضی کروں، میری اولاد، میرے بچے اللہ پاک کو کیسے راضی کریں. یہ محنت ہی ختم ہو گئی. نماز پڑھی تو بھی ٹھیک ہے، نہیں پڑھی تو بھی ٹھیک، نہ پڑھنے کی خوشی نہ چھوٹنے کا غم. قرآن کی تلاوت ہو جائے تو خوشی کوئی نہیں، رہ جائے تو غم کوئی نہیں، جھوٹ بولا تو غم کوئی نہیں، سچ بولا تو خوشی کوئی نہیں. یہ کیا مردہ دلی ہے؟ 10 روپے کا نفع ہو تو سب خوش ہو رہے ہیں، 10 روپے کا گھاٹا پڑ جائے تو سارے غمگین ہو رہے ہیں، ایک گھر میں بچہ بیمار پڑ جائے سارا گھر پریشان ہو رہا ہے، کوئی خوشی کی بات آ جائے سارا گھر خوش ہو رہا ہے. میرے بھائیو، یہ بھی کوئی خوشی اور غم کی چیزیں ہیں. ایک نماز چھوٹ جائے تو ہم تڑپ جاتے، ہم مچل جاتے، ہائے اللہ میری نماز گئی. یہاں تو مہینوں گزر جاتے ہیں، فرائض نماز، فرض نمازیں چھوٹی پڑی ہیں. درد و غم، بے چینی، بے قراری جو اللہ کے لیے ہونی تھی وہ پیسے پہ چل پڑی. اللہ کی ذات کو مقصد بنائیں. ہمارے مردوں عورتوں کو اللہ نے راستہ دیا ہے کہ اے میرے بندوں، میری بندیوں، مجھے سامنے رکھ کے چلو، میں ہوں تمہارا خالق اور مالک، میں ہوں تمہارا معبود، مجھے راضی کرو. اللہ پہ فدا ہونا ہماری زندگی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہماری زندگی ہے. اس میں ملے گا تو شکر کریں گے، نہیں ملے گا تو صبر کریں گے. عزت آئے گی تو شکر کریں گے، ذلت آئے گی تو صبر کریں گے، شہرت ملے گی تو شکر کریں گے، گمنامی ملے گی تو صبر کریں گے، بیماری آئے گی تو صبر کریں گے، صحت آئے گی تو شکر کریں گے. لیکن ہم اللہ کو مطلوب بنا کے چلیں گے، ہمارا زمین آسمان میں کسی سے کوئی واسطہ نہیں سوائے اللہ اور اس کے رسول کی ذات کے. اور اللہ کو راضی کرنا تو آسان ہے. میں کہتا ہوں مائیں، کتنی مائیں بیٹھی ہیں یہاں، بچے ناراض ہوتے رہتے ہیں، بچوں سے لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں. ماں کو منانا پڑے نا اولاد کو تو پسینے دانت کے آ جاتے ہیں. پہلے وہ کتنے تانے دیتی ہے، تو نے میرے ساتھ یہ کیا، تو نے میرے ساتھ یہ کیا، تب جا کے کہیں اس کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے. باپ ناراض ہو جائے، باپ منانا پڑے تو اولاد کو زور لگانا پڑتا ہے. بھائی بچے، بیوی، میاں آپس میں ناراضگیاں ہو جائیں، کتنے زور لگتے ہیں منانے کے لیے. پھر ماننے، دیکھو لڑائی ختم ہوگی، صلح ہوگی، پھر بھی دل پہ داغ آہستہ آہستہ جاتا ہے، ایک دم نہیں جاتا. اور وہ مالک، وہ خالق، وہ رازق، قہار، وہاب، وہ ذل جلال والاکرام، خالق مخلوق نہیں، رازق مرزوق نہیں، غالب ہے مغلوب نہیں، ناصر ہے منصور نہیں، حفیظ ہے حافظ ہے محفوظ نہیں، مالک ہے مملوک نہیں، وہ غالب ہے مغلوب نہیں، قادر ہے مقدور نہیں، اعز من کل عزیز، سارے عزتوں سے بڑی عزت والا، اکبر من کل کبیر، سارے بڑوں سے بہت بڑا، اعظم من کل عظیم، سارے عظمت والوں سے بڑی عظمت والا. وہ اس گندے گارے مٹی کے انسان کی توبہ کا انتظار کر رہا ہے، کہا تو ایک دفعہ توبہ کر، میں 10 دفعہ معاف کروں گا. میں ہم توبہ کر لیں، توبہ کر لیں، اللہ کے سامنے توبہ کر، اللہ میری توبہ. اللہ وجد اللہ تواب الرحیم، کہا تم توبہ کرو پھر مجھے دیکھو میں معاف کیسے کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی ذات نا منفعل، منفعل عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے کسی واقعے سے دل پہ اثر لے لینا، اثر لے لینا. اللہ کی ذات اثر سے پاک ذات ہے. اچھا اب آئے ہو، جب منہ میں دانت نہیں رہے اور نظر آتا نہیں، اب آئے ہو توبہ کرنے؟ نہیں نہیں نہیں، زندگی کے آخری سانس میں بھی توبہ کرے تو قبول ہے، پر توبہ کرے.
اے اللہ مجھے معاف کر دے. یہ جملہ اللہ کو ایسا پسند ہے کہ حضور نے فرمایا تم اگر سارے فرما بردار بن جاؤ اور تم میں کوئی گناہ نہ کرے تو اللہ تم سب کو موت دے کر ایسی قوم لائے جو گناہ کرے پھر توبہ کرے پھر اللہ ان کو معاف کرے. لَوَيَدُ اللَّهَ تَوَّابَ الرَّحِيمَ کہ تم مجھے مہربان پاؤ گے توبہ کرو. اور جب آدمی توبہ کرتا ہے تو آسمان پہ روشنی ہوتی ہے, شادی کے نہیں تو کمکمے جلتے ہیں پتہ چلتا ہے یہاں کوئی خوشی ہے. آسمان پہ چراغاں ہوتا ہے, فرشتے پوچھتے ہیں بھئی یہ چراغاں کیسا ہے چراغاں کیسا ہے, تو ایک فرشتہ ساتوں آسمان میں اعلان کرتا ہے او فلان ڈیفنس کی عورت نے فلان ڈیفنس کے مرد نے آج توبہ کر لی, اللہ نے اس خوشی میں آسمان سجائے ہیں. خوشی تو مجھے کرنی چاہیے, چراغاں تو مجھے کرنا چاہیے کہ میری توبہ ہو گئی میری دنیا اور آخرت کی مصیبتیں اب ٹل جائیں گی. خوشی اللہ تعالیٰ منا رہے ہیں جس کو ہماری توبہ کی پرواہ نہیں. ہم توبہ کریں تو وہ غنی, ہم نماز پڑھیں تو وہ غنی, نہ پڑھیں پھر غنی. ہماری اطاعت اس کو اونچا نہیں کرتی, ہماری نافرمانی اس کو پست نہیں کرتی, ہماری فرما برداری سے اس کی عزت زیادہ نہیں ہوتی, نافرمانی سے اس کی عزت کم نہیں ہوتی. لیکن پھر وہ چراغاں کرتا ہے چلو چلو بھائی میرا آج بندہ میرے پاس آ گیا. پھر اگلی بات بتاؤں, آپ کا کوئی قریب آ جائے نا کوئی من ملنے والا جاننے والا محبت والا, تو آپ اپنی جگہ سے اٹھ کر آگے بڑھ کر اس کا استقبال کرتے ہیں, ہاتھ ملاتے ہیں, زیادہ قریب و معان کا کرتے ہیں, پھر اس کو اپنے پاس لاتے ہیں. اللہ کی قسم وہ زمین آسمان کا بادشاہ یہی کچھ کرتا ہے. کیا کہتا ہے؟ من اقبل الیہ تلقیتہ من بعید, جو میری طرف کو آیا چاہے سارا دامن داغدار کر کے آیا پر چل پڑا آنے لگا تو میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا تلقیتہ من بعید. لوگ تانے دیں گے 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی, اللہ تعالیٰ کہتا ہے 9 کروڑ کھا لے پر توبہ کر لے قبول ہے. کیا کہا؟ میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں. اچھا ہم جو روٹ ہیں ہم بھی کہتے ہیں ہماری بلا سے سلام کرے گا تو کریں گے نہیں کرے گا تو نہیں کریں گے, لیکن اللہ ایسا نہیں کرتا. اللہ کیا کہتا ہے؟ ومن اعرض عنی نادیتہ من قریب, اور جو مجھ سے روٹ جاتا ہے. اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ روٹ جاتا ہے تو میں کیا کرتا ہوں؟ میں اس کے پیچھے جاتا ہوں, اس کو کندھے سے پکڑتا ہوں, ادھر آ جا ادھر نہ جا ادھر, جیسے ماں شفقت سے بچے کو پکڑتی ہے ادھر آ جا بچہ ادھر آ جا, اسی طرح اللہ اپنے بندے اور بندی کے کندھے پہ ہاتھ رکھتا ہے ادھر آ جا, ادھر تیرے لیے ہلاکت کے سوا کچھ نہ ہوگا, میں تیرا انتظار کر رہا ہوں. ان ذکرتنی ذکرتک, تو مجھے یاد کرتا ہے میں تجھے یاد کرتا ہوں. ان نسیتنی ذکرتک, تو مجھے بھول جاتا ہے میں پھر بھی تجھے یاد رکھتا ہوں. تو والینی و اوالیک, تو مجھ سے دوستی لگاتا ہے میں بڑھ کے دوستی لگاتا ہوں. تو صافینی و اصافیک, تو مجھ سے کھرا معاملہ کرتا ہے میں تجھ سے بڑھ کے کھرا معاملہ کرتا ہوں. تو رضوانی و انا مقبل علیک, تو کبھی مجھ سے روٹ جاتا ہے میں پھر بھی تیرا پیچھا کرتا ہوں کہ ادھر کو آ ادھر کو آ. ابراہیم علیہ السلام کا مہمان آیا تھا کافر, انہوں نے پوچھا مسلم ہو کا نہیں, کہا میں نہیں کافر کو روٹی کھلاتا, اٹھ کے چلا گیا. اللہ تعالیٰ نے جبریل بھیجا, جبریل کس کے لیے؟ ایک کافر کے لیے. کیا فرمایا؟ اے ابراہیم نافرمان تو میرا تھا, 70 سال سے میں نے تو روٹی بند نہیں کی, ایک وقت کی تجھے کھلانی پڑی تو نہیں کیوں بند کر دی؟ جاؤ اس کو واپس بلاؤ اور اس کو روٹی کھلاؤ, جو رب کافر پہ ایسا مہربان ہو تو حضور کی امت پہ کیسے مہربان نہ ہوگا. توبہ کریں. ایک بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا آوارہ برے حال, انہوں نے شہر سے نکال دیا, ویرانے میں پڑ گیا, وہاں نہ سنگی نہ ساتھی نہ دوست نہ احباب, ماں مصیبت نے بیماری نے گھیرا, مرنے لگا, امیدیں کٹ گئیں ٹوٹ گئیں, آسمان کو دیکھا. کیا کہنے لگا؟ لو علم تو ان عذابی یزید فی ملکک, اے اللہ اگر مجھے یہ پتا ہو کہ مجھے تو عذاب دے گا تو تیرا ملک بڑھ جائے گا, اور مجھے تو معاف کرے گا تو تیرا ملک گھٹ جائے گا. اگر مجھے اس بات کا پتا ہو تو پھر میں تجھ سے کچھ نہیں مانگتا, اگر میرے عذاب دینے سے تیرا ملک بڑھتا ہے تو دے دے عذاب, اور اگر مجھے معاف کرنے سے تیرا ملک گھٹتا ہے تو مجھے نہ معاف کر, اور اگر مجھے معاف کرنے سے تیرا ملک گھٹتا نہیں اور عذاب دینے سے تیرا ملک بڑھتا نہیں تو یا اللہ میری فریاد ہے مجھے ماں باپ نے چھوڑ دیا, مجھے دوست احباب نے چھوڑ دیا, میں اس جنگل میں ویرانے میں مر رہا ہوں, میرا کوئی نہیں ہے, تو ہی میرا بن جا, ہے تو میری آخری وقت کی موت کی توبہ ہے, پر یا اللہ میرا اور سہارا بھی تو کوئی نہیں, مجھے معاف کر دے. اور یہ کہہ کر اس کی جان نکل گئی.
اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پہ وہی بھیجی کہ میرا ایک دوست وہ جنگل میں مر گیا ہے، اس کا جنازہ پڑھو، اس کو غسل کفن دے کر دفن کرو، اور سارے شہر میں اعلان کرو کہ جو نافرمان ہیں، جتنے نافرمان ہیں، آج جو اس کے جنازے میں شرکت کرے گا اس کی بھی بخشش کر دوں گا۔ سارا شہر امڑ پڑا، دیکھا تو وہی کہا یا نبی اللہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، اس کو تو ہم نے نکال دیا تھا، یہ تو ایسا آوارہ، یہ ایسا، اور آپ کا رب کہہ رہا ہے کہ میرا ولی ہے، میرا دوست ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ تیرے بندے یہ کہہ رہے ہیں، تو یہ کہہ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ بھی سچے ہیں، میں بھی سچا ہوں۔ یہ ایسا ہی تھا جیسے انہوں نے کہا، لیکن لما اصابته السکرات، جب اس پر میں نے موت کی تکلیف کو ڈالا، فرا یمینا، اس نے دائیں دیکھا، فما را احدا، اسے کوئی سہارا نظر نہ آیا، فرا یسرہ، پھر اس نے بائیں دیکھا تو اسے کوئی سہارا نظر نہ آیا، اس نے آگے دیکھا، اس نے پیچھے دیکھا، اسے کوئی سہارا نظر نہ آیا، کوئی سہارا نظر نہ آیا، تو اس نے بے بسی میں مجھے پکارا، مجھے میری عزت کی قسم، اگر وہ اس وقت میں ساری دنیا کے انسانوں کی بخشش مانگتا میں سب کو معاف کر دیتا، اس نے تو مانگی ہی صرف اپنے لیے تھی۔ تو جو رب ایسے کو معاف کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہو، وہ ڈیفنس کی عورتوں کو معاف نہیں کر سکتا، وہ مردوں کو معاف نہیں کر سکتا جو ہوں بھی حضور کی امتی، آخری عمر میں کیا خاک مسلمان ہوں گے۔ غلط شعر ہے، مومن بیچارے کو سمجھ ہی نہ آئی کہ اللہ کی رحمت کیا چیز ہے۔ سانس ٹوٹنے سے پہلے سر جھکا دو، مسئلہ حل ہو جائے گا، لیکن بات یہ ہے کہ سانس کب ٹوٹ جائے اس کا کیا خبر، جوانی میں ٹوٹے، بڑھاپے میں ٹوٹے، لہذا اب توبہ کرو، آج توبہ کرو، اے اللہ میری توبہ، اللہ کی رحمت کو آتا دیکھو۔ بنی ایک اور واقعہ سنو، قارون کا نام تو آپ نے سب نے سنا، کیسا ظالم آدمی، جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر فحاشی کی تہمت لگائی، فحاشی، اللہ نے زکات کا حکم دیا، ہماری زکات ہے 2.5%، بنی اسرائیل کی زکات تھی 10%، پھر اس کا رزق تھا کھرب ہا کھرب، کی مالیت میں حساب کیا تو بنے کروڑ ہا کروڑ، کہنے لگا سب کچھ گیا۔ ایک عورت کو پیسے دیے، فاحشہ عورت، کہا تو پیسے لے لے، میں موسیٰ علیہ السلام سے مسئلہ پوچھوں گا کہ جو برائی کرے اس کی کیا سزا ہے، وہ کہیں گے سنگسار کر دو، پتھر مار مار کے مار دو، تو اٹھ کے کہنا کہ میرے ساتھ تو انہوں نے یہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، پیسے لے لیے، جب ایمان نہ ہو تو پیسے پہ آدمی بکتا رہتا ہے، جسم بھی بکتے ہیں، جان بھی بکتی ہے، سب کچھ بکتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام واس فرما رہے، قارون کھڑا ہو گیا، جی جو شادی شدہ برائی کرے اس کی کیا سزا ہے، فرما اس کو پتھر مار مار کے مار دیا جائے، کہ اگر آپ کریں کہ مجھے بھی مار دیا جائے، کہ یہ عورت کیا کہتی ہے، اس عورت کو کھڑا کیا، بول، اس نے جب نبوت کے چہرے پر نگاہ پڑی وہ تو لرز گئی، کہا جی میں کچھ نہیں کہتی، میں پہلے ہی بڑی نافرمان ہوں، پہلے ہی میرے اوپر بڑے گناہ ہیں، یہ گناہ اپنے ذمے لے کے میں نہیں مرنا چاہتی، مجھے تو اس نے پیسے دیے تھے کہ آپ پہ تہمت لگاؤں۔ تو موسیٰ علیہ السلام سجدے میں گر گئے، یا اللہ تیرے نبی کے ساتھ یہ ہو گیا، اللہ نے فرمایا زمین تیرے تابع ہے، جو کہے گا کر گزرے گی۔ موسیٰ علیہ السلام جلالی، ویسے جلالی نبی تھے، بال کھڑے ہو جاتے تھے غصے میں، کھڑے ہوئے، قارون سامنے تھا، ارشاد فرمایا زمین کو، نگل جا اس کو، اخسفی بہے، کھا جا اس کو، تو زمین پھٹی اور اس کے پاؤں اندر چلے گئے۔ انہوں نے سمجھ گیا کہ نظام چل گیا میرے خلاف، کہ اے موسیٰ معاف کر دے، انہوں نے فرمایا اور اندر لے جا، تو گھٹنوں تک چلا گیا، کہ اے موسیٰ معاف کر دے، انہوں نے اور اندر چلا جا تو کمر تک چلا گیا، اے موسیٰ معاف کر دے، انہوں نے کہا اور لے جا، وہ گردن تک آ گیا، کہ اے موسیٰ معاف کر دے، انہوں نے کہا اور اندر چلا جا، وہ سارا دھنس گیا، زندہ دفن ہو گیا۔ لا الہ الا اللہ۔ اب اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے، اے موسیٰ تم سے ہی معافیاں مانگتا رہا، میری عزت کی قسم مجھ سے ایک دفعہ مانگتا میں معاف کر دیتا۔ ہاں تو ہم قارون سے برے ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ہمارے پیچھے تو بہت بڑا سہارا ہے، لیکن سہارے کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی بے غیرت ہو جائے، کہ جو مرضی کرو پیچھے سہارا ہے، ہمیں تو معاف کرنے کے لیے پہلے تیار بیٹھا ہوا ہے، ہمارے چہرے خراب نہیں کر رہا۔ وہ کون سا ایسا جرم ہے جو چہروں کو خراب کرنے والا اس وقت نہیں ہو رہا؟ اگر ہم حضور کے امتی نہ ہوتے تو آج مرد و عورتوں کے چہرے ختم ہو جاتے، مسخ ہو جاتے، یہ تو اللہ کو اپنے حبیب کی لاج ہے۔ اچھا ہم نے کوئی درخواست دی تھی کہ ہمیں حضور کا امتی بنانا؟
موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جن لوگوں نے پتھر وہ بچھڑ کی پوجا کی نا, موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا ان سب کو قتل کر دو, ان کی توبہ یہ ہے کہ ان کو قتل کیا جائے. تو لوگ آئے کہ یہ کیسے قتل کریں, کہیں بیٹا ہے کہیں بیوی ہے کہیں ماں ہے کہیں باپ ہے, کیسے ایک دوسرے کو قتل کریں, اللہ سے جا کے معافی مانگیں کہ ویسے ہی معاف کر دیا جائے. تو موسیٰ علیہ السلام 70 آدمی لے کر کوتور پہ گئے, اے اللہ معاف کر دے, ویسے ہی معاف کر دے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تیری امت کی توبہ تو قتلی ہے, ایک امت بعد میں آنے والی ہے جتنے مرضی بڑے گناہ کر لیں, ایک دفعہ کہہ دیں اے اللہ معاف کر دے, ان کے سارے معاف کر دوں گا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ وہ کون سی امت ہے؟ کہا میرے حبیب کی امت. کب اگر مجھے دے دے؟ کہ نہیں آپ کو نہیں دینی, آپ پہلے ہیں وہ بعد میں ہیں. عیسیٰ علیہ السلام نے صلی اللہ نے جنت کی صفات بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ اس کا پانی ایسا ہے کہ ایک قطرہ انگلی پہ لگائے تو سارا جہان معطر کر دے, ایک گھونٹ پی لے کبھی پیاس نہ لگے. عیسیٰ علیہ السلام کہنے لگے یا اللہ وہ پانی مجھے بھی پلا دے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب تک میرا حبیب نہ پیے وہ پانی سب پہ حرام ہے, اور جب تک میرے حبیب کی امت نہ پیے وہ پانی ساری امتوں پہ حرام ہے. اور قیامت کا دن ہوگا, اللہ کا نبی کہے گا یا اللہ میری امت کا حساب میرے حوالے کریں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کیوں کیوں؟ کہیں گے میں ان کا خود حساب لے لوں تاکہ ان کو شرم نہ آئے کسی اور سے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے جب آپ حساب لیں گے ان کے گناہ دیکھیں گے تو آپ سے تو شرمائیں گے کہ نہیں شرمائیں گے؟ کہیں گے ہاں. کہنے میں آپ کو بھی نہیں دیتا, میں پردے میں ان کا حساب لوں گا, کسی کو نہیں بتاؤں گا کہ یہ کیا کیا کرتے رہے. کوئی جہنم میں بھی جائے گا تو پردے میں جائے گا, جائیں گے تو صحیح جہنم میں. جہنم کے ساتھ حصے ہیں, سب سے اوپر جہنم, پھر حطمہ, پھر لوا, پھر سعیر, پھر سقر, پھر جہیم, پھر ہاویہ. جہنم مسلمانوں کے لیے ہے. کون سے مسلمان مرد عورت جو توبہ کیے بغیر مر گئے؟ حطمہ عیسائیوں کے لیے, لوا یہودیوں کے لیے, سعیر مجوس کے لیے آتش پرست ایرانی, سقر چنگیزیوں کے لیے ستاروں کے سورج کے پجاری, اور جہیم مشرکین کے لیے, مشرکین پتھروں کے پجاری, اور ہاویہ منافقین کے لیے ہے. ہاویہ منافقین کے لیے ہے. جب اللہ دوزخ کی آگ کو بھڑکاتا ہے تو ہاویہ کا پردہ اٹھا دیتا ہے, اس میں سے جو آگ نکلتی ہے جہنم کی آگ بھی چیخنے لگتی ہے اس آگ کی تپش سے. جب حضور کی امت کو ڈالا جائے گا جہنم میں تو ان کے چہرے کالے نہیں ہوں گے, ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہیں ہوں گی, ان کے پاؤں میں بیڑیاں نہیں ہوں گی. تو جب گریں گے تو وہ جنت کا دوزخ کا داروغہ کہے گا مالک یہ کون آ گئے جن کے چہرے سفید, جن کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہیں, پاؤں میں بیڑیاں نہیں. تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوگا آگ کو حکم دو کہ انہیں پکڑے, اور اے مالک ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں مت ڈالو, ان ہاتھوں نے صدقات دیے ہوئے میرے نام پر, ان پاؤں میں بیڑ زنجیریں مت ڈالو, یہ پاؤں میرے مسجدوں کی طرف کئی دفعہ اٹھے ہیں, ان کے چہروں کو مت جلانا, یہ ماتھا کئی دفعہ میرے دربار میں ٹکا ہے, ان کے دل کو مت جلانا, اس کے اندر ایمان ہے, باقی سارے وجود کو آگ لپیٹ لے گی. اچھا جب آگ قریب آئے گی نا تو یہ کہیں گے لا الہ الا اللہ, تو آگ پیچھے ہٹ جائے گی. پھر وہ آگے آئے گی کہیں گے لا الہ الا اللہ, آگ پیچھے ہٹ جائے گی. پھر وہ آگے آئیں گے وہ کہے گا جنت وہ دوزخ کا فرشتہ پکڑ دی کیوں نہیں, وہ کہے گی لیس علی سلطان ولا علی لا الہ الا اللہ, وہ کہے گی لا الہ الا اللہ پہ میرا زور نہیں چلتا میں کیسے پکڑوں, تو کہیں گے اچھا اب پکڑو. اب جب چوتھی دفعہ پکڑنے آئے گی وہ لا الہ الا اللہ کہنا چاہیں گے, اللہ زبان بند کر دے, زبان بند ہو جائے, زبان بندی اندر ہے بول نہیں سکیں گے. اب اللہ کہے گا اسی کلمے کی لاج دنیا میں رکھتے تو یہ آگ تمہیں کچھ نہ کہہ سکتے, تم نے میرے کلمے کی عزت کو پارا پارا کیا, آج اس کی سزا تمہیں چکھنی پڑے. یہ امت جہنم میں بھی جائے گی تو اتنی رعایتوں کے ساتھ جائے گی. تو میرے بھائی اور بہنوں ہم توبہ کریں, اپنے مالک کے سامنے اپنی توبہ کو پیش کریں. اور توبہ کیا ہے کہ میری زندگی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو قارون کو معاف کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہو اس امت کو کیوں نہیں کرے گا, اور جو روزانہ بادشاہوں کے دربار تو رات کو بند ہوتے ہیں اور ہمارے رب کا دربار تہجد میں دربار خاص کھلتا ہے. ایک بادشاہوں کا دربار عام ہوتا تھا, ایک دربار خاص ہوتا تھا. دلی ہم گئے جماعت میں گئے تو میں وہاں سے نکل آیا قلعہ دیکھنے کے لیے. شاہ جہان کا ایک دربار خاص تھا, ایک دربار عام. دربار عام سرخ پتھر سے بنا ہوا تھا, دربار خاص سنگ مرمر سے سارا بنا ہوا تھا, ٹائلنگ پورے پلر سارا کچھ سنگ مرمر. اللہ کا ایک دربار خاص ہے, ایک دربار عام تو اب بھی کھلا ہوا ہے, شام تک کھلا رہے گا, رات تک کھلا. جب رات کے 12 بجیں گے تو دربار خاص کھلے گا. جب سب نیند کے مزے لے رہے ہوتے ہیں تو اللہ کا عرش پہلے آسمان پہ آتا ہے اور دربار خاص کھلتا ہے. پھر اعلان ہوتا ہے کوئی میرا بندہ یا بندی جو مجھ سے صلح کرنا چاہتا ہو
جو مجھ سے کچھ لینا چاہتا ہو, جو توبہ کرنا چاہتا ہو, جو مجھے اپنا دکھڑا سنانا چاہتا ہو, ہے کوئی؟ محمد بن حسین بغدادی بازار میں گئے, ایک کنیز عورت لونڈی فروخت ہو رہی تھی, اس کو خرید کے لے آئے. لوگوں نے کہا پاگل سی ہے, انہوں نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. رات کو آدھی رات کے بعد آنکھ کھلی تو دیکھا وہ لونڈی, وہ کنیز, وہ عورت مصلے پہ بیٹھی اور اللہ سے لو لگی ہوئی, آنسو بہ رہے, سینہ گھٹ رہا, اور اللہ کو کیا کہہ رہی, اے اللہ وہ محبت جو تجھے مجھ سے ہے. یہ کہہ رہی, کہنا تو یہ تھا کہ وہ محبت جو مجھے تجھ سے ہے, کہ اے اللہ وہ محبت جو تجھے مجھ سے ہے میں اس کے واسطے سے تجھ سے سوال کرتی ہوں. تو انہوں نے ٹوکا کہ اے لڑکی کیا کہتی ہے, کیا کہتی ہے؟ یوں کہے کہ اے اللہ وہ محبت جو مجھے تجھ سے ہے. کہنے لگے چپ کرو, اگر اس کو مجھ سے محبت نہ ہوتی تو مجھے یہاں نہ بٹھاتا, تجھے وہاں نہ سلاتا. مجھ سے محبت ہے تو میری نیند کو اٹھا کر, میری نیند سے مجھے اٹھا کر مجھے مصلے پہ کھڑا کر دیا. پھر کہنے لگے اے اللہ اب تو تیری میری محبت کا راز فاش ہو گیا, لوگوں کو پتہ چل گیا کہ ہم محب و محبوب ہیں. اے اللہ اب مجھے اپنا وصال دے دے, مجھے اپنا ملاپ دے دے, مجھے اپنے پاس بلا لے. چیخ نکلی اور جان نکل گئی. تو فرماتے مجھے بڑا غم ہوا, میں صبح اٹھا اس کا کفن لینے گیا. کفن لے کے آیا تو دیکھا کفنی کفنائی پڑی ہوئی, سبز کفن چڑھا ہوا اور اس پر نورانی سطروں سے لکھا ہوا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, کہ سن لو اللہ کے دوستوں کو نہ دنیا میں غم ہے نہ آخرت میں خوف ہے. تو ہم نے اللہ کی طرف رجوع کریں. اللہ کی طرف رجوع کیا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے مردوں میں آئے, ہماری عورتوں میں آئے, ہماری اولاد میں آئے. جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنا لے گا وہ اللہ کا محبوب بن جائے گا, چاہے مرد ہے, چاہے عورت ہے, چاہے ایسے خوبصورت گھر میں رہتا ہے اور چاہے وہ سامنے جھونپڑے اور کوارٹر نظر آ رہے ہیں, چاہے ان میں رہتا ہے, جہاں وہ رہتا ہے, اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آ گئی تو مزے ہو گئے, اگر آپ کی زندگی نہیں آئی تو برباد ہو گیا. ابو لہب قریشی ہاشمی عرب سردار چچا زندگی کو چھوڑا, سیسلا نارن ذات لہب کی آیت آئی کہ ابو لہب کو دوزخ کی بشارت دو. بلال حبشی حبشی قولا بدصورت, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آئی تو اللہ تعالیٰ کے حبیب نے بشارت دی. کیا بشارت دی؟ ابھائی جو جہاں مرتا ہے وہیں سے اٹھے گا, یہ پہلے بتا رہا ہوں, جو جہاں مرتا ہے نا وہیں سے اٹھے گا, جہاں قبر ہے وہیں اس کا حشر ہے. لیکن ایک انسان دنیا میں ایسا ہے کہ جو جہاں مرا ہے وہ وہاں سے نہیں اٹھے گا, وہ کون ہے؟ وہ بلال ہے. اس کی قبر کہاں ہے؟ شام میں. اس کا حشر کہاں ہے؟ آپ نے فرمایا قیامت کے دن قبریں پھٹیں گی, میں سب سے پہلے نکلوں گا, میرے دائیں طرف سے ابو بکر نکلے گا, میرے بائیں طرف سے عمر نکلے گا, اور میرے قدموں سے بلال حبشی نکلے گا. شام سے نہیں اور روضہ اطہر سے نکلے گا. اور آگے کیا فرمایا؟ کہ قبر سے نکلتے ہی اذان دے گا, اللہ اکبر اللہ اکبر. دنیا میں بھی مؤذن, آخرت کا بھی مؤذن. اور سنو کہ سارے لوگ پیدل چلیں گے میدان حشر, میں براق پہ چلوں گا میدان حشر, اور میرے آگے بلال سرخ اونٹنی پہ سوار ہو کے چلے گا. یہ عزت کہاں سے آئی ہے؟ محمد مصطفیٰ کے در سے آئی ہے. ہماری قیمت سونا چاندی سے نہیں لگے گی, ہماری قیمت محمدی بننے سے لگے گی. کہ اس عورت میں میرے نبی کا طریقہ کتنا ہے, اس مرد میں میرے نبی کا طریقہ کتنا ہے, جتنا ہے اتنی قیمت لگ جائے گی. جو کھوٹ ہے اس کو جہنم سے جلایا جائے گا. طریقہ محمدی ہو. 360 بتوں کو پوچھتے تھے, شراب زنا ان کی گھٹی میں تھا, اور جب توبہ کی اور حضور کے در پر آئے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اتنا اونچا اڑایا, اتنا اونچا اڑایا کہ فرش سے بھی ان کی پرواز کو نہ مل سکے اور نہ ان کو پہنچ سکے. اور بتاؤں, پھر جنت میں جانے کا وقت آئے گا, جنت میں جانے کا وقت آئے گا, دروازہ بند ہوگا, کھلوا نہیں ہوگا, دروازہ بند ہوگا جنت کا, افتتاح حضور سے کروایا جائے گا. جنت کا افتتاح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہوگا کہ آپ کے ذریعے سے جنت کو کھولا جائے گا. تو آپ نے فرمایا میرے لیے سرخ اونٹنی لائی جائے گی, میں اس پہ سوار ہوں گا اور اس کی نکیل نیچے ہوگی, تو اعلان ہوگا آشا بھائی اب یہ کون پکڑے, حضور کا کوچوان کون بنے, ڈرائیور کون بنے, سائق کون بنے, ساربان کون بنے, آپ کے ساتھ کون چلے. تو بلال حبشی کا اعلان ہوگا کہ بلال کو بلایا جائے.
اور یہ لگام اس کو پکڑائی جائے. حضرت بلال حضور کی نکیل پکڑ کے جنت میں جا رہے ہیں, یہ عزت کہاں سے آئی ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع سے آئی ہے. وہ عورتیں جو کل تک پتھروں کی پجاری, بتوں کی پجاری, کوئی عزت کا پاس کوئی نہیں, وہی عورتیں کہاں پہنچی ہیں؟ حضرت خولہ بنت سالبہ ایک صحابیہ ہیں, ان کے خاوند نے ان کو طلاق دے دی, جاہلیت کی طلاق. وہ طلاق کیا تھی؟ کوئی آدمی یوں کہتا تو میری ماں کی طرح ہے تو اس پہ حرام ہو جاتی, اور ایسی حرام ہوتی کہ پھر کبھی نکاح بھی نہیں ہو سکتا تھا. یہ زمانہ جاہلیت میں, ابھی اسلام میں اس کے بارے میں کوئی حکم نہیں آیا تھا. تو حضرت خولہ بنت سالبہ کو ان کے خاوند عوص بن صامت نے یہ کہہ دیا تو میری ماں کی طرح, اور یہ تو پریشان ہوگی کہ چھوٹے چھوٹے بچے, عمر میری ڈھل گئی, دوسری شادی کے قابل نہیں, اب میں کہاں زندگی گزاروں؟ تو بھاگی ہوئی حضور کے در پہ آئیں. حضرت عائشہ کنگھی کر رہی تھی, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, مصیبت مصیبت, مشکل آ گئی, کیا ہوا؟ کہ میرے خاوند نے مجھے کہہ دیا تو میری ماں کی طرح ہے, تو یہ تو جاہلیت کی طلاق ہے نا, آپ اس طلاق کو کینسل کر دیں, ختم کر دیں. تو ابھی چونکہ شریعت کا کوئی حکم آیا نہیں تھا تو آپ نے رواج کے مطابق فتویٰ دے دیا کہ خولہ حرمتی علیہ, تو اس پہ حرام ہو گئی. ان کا یا رسول اللہ انہو ابو ولدی, وہ میرے بچوں کا باپ, اور میں تفرق اہلی, ماں باپ میرے مر گئے, عقل مالی پیسہ میرا ختم, افنا شبابی جوانی میری ختم, تو میں اور کس در پہ زندگی گزاروں؟ اگر آپ نے یہ طلاق برقرار رکھی تو میری زندگی باقی کہاں گزرے گی؟ آپ نے پھر کہا حرمتی علیہ, تو حرام ہو گئی. اس نے پھر درخواست کی کہ یا رسول اللہ نظر ثانی فرمائیں. آپ نے دیکھا مانتی نہیں تھا, آپ نے سر جھکا لیا, بولے نہیں, خاموش ہو گئے. تو اس نے دیکھا جب آپ نے اعراض کر لیا, آپ نے بات سن رہے, تو اس نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی, کہنے لگی آپ نہیں سنتے, میں آپ کے رب سے گلا کرتی ہوں, میں آپ کے رب کو سناتی ہوں. یوں ہاتھ اٹھائے, یا اللہ ان لی منہ صبیتن صغار, اے اللہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ان ضممتہم الی فوا جاؤ, میرے پاس رہیں گے تو ان کو کہاں سے کھلاؤں؟ ان ضممتہم الیہ فزاعو, اگر اس کے پاس بھیجوں تو کہیں اور شادی کر لے, میرے بچے رل جائیں. یا اللہ اپنے نبی کی زبان پر میرے حق میں فیصلہ دے. کتنا بڑا دعویٰ ہے, کیا کہا؟ میرے حق میں فیصلہ دے, حالانکہ حضور طلاق کا فیصلہ دے چکے ہیں, اور یہ کیا کہہ رہی؟ یا اللہ میرے حق میں فیصلہ دے. اگر اللہ تعالیٰ ویسے ارشاد فرماتے تو کوئی اس بات کو جھٹلاتا, کوئی اس کی تصدیق کرتا کہ کبھی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نبی کے خلاف فیصلہ ہو جائے؟ اللہ نے قرآن اتارا تھا کہ قیامت تک پتا چلے کہ میرے نبی کی مان کر ایک عورت کتنا اونچا پرواز کر سکتی ہے. قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا, 28 پارا شروع ہو رہا ہے, اب غور فرمائیں آیا, ہم نے یقیناً سن لیا جو اپنے خاوند کا جھگڑا لے کے آپ کی بارگاہ میں پہنچی, پھر آپ نے اس کی بات کو نہیں سنا. یہ کلام درمیان میں چھپا ہوا ہے, ترجمے میں نہیں, درمیان میں چھپا ہوا ہے. آپ نے اس کی بات کو نہیں سنا, وتشتکی الی اللہ, پھر اس نے اپنے رب کو پکارا کہ اللہ تیرا نبی تو نہیں سنتا, تو سن. واللہ یسمع تحاورکما, میں آپ دونوں کا مناظرہ سن رہا تھا, آپ انکار کر رہے تھے, وہ اقرار کروانا چاہتی تھی. ان اللہ سمیع بصیر, آپ کا رب سنتا بھی ہے, دیکھتا بھی ہے. آج کے بعد میں اس طلاق کو باطل کرتا ہوں, ختم کرتا ہوں, اور اپنا فیصلہ خولہ کے حق میں دیتا ہوں, البتہ اس کا جرمانہ مقرر کرتا ہوں کہ غلام آزاد کرے بیوی حلال, 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے بیوی حلال, یا 60 روزے رکھے تو بیوی حلال. یہ طلاق آج کے بعد ہم ختم کرتے ہیں. اتنا اونچا محمد مصطفیٰ کی غلامی میں آدمی اڑ سکتا ہے, مرد ہو یا عورت. حضرت عمر امیر المومنین تھے, تشریف لے جا رہے تھے, ایک عورت نے روک لیا امیر المومنین, وہ ٹھہر گئے, ان کا ہاتھ پکڑا, کہ ایک زمانہ تھا تو عمری عمری کہلاتا تھا, پھر تو عمر بنا, پھر تو امیر المومنین بنا, پھر کچھ اور باتیں کی, تو لوگ کھڑے ہو گئے. جب چلنے لگے تو ایک آدمی نے کہا امیر المومنین آپ اس بڑھیا کی خاطر رک گئے؟ کہہ رہے ظالم پتہ بھی ہے یہ کون بڑھیا ہے؟ یہ وہ ہے جس کی پکار کو اللہ نے عرش پہ سنا تو عمر فرش پہ کیسے نہ سنے, یہ خولہ بنت سالبہ ہے جس کے لیے قرآن اتارا گیا. ہماری عورتوں نے یہ سمجھا ہے کہ جتنا اچھا کپڑا ہوگا, جتنا اچھا گھر ہوگا, جتنا اچھا زیور ہوگا, اتنی ہماری عزت ہوگی. او میرے بھائیو, یہ عزت تو خاک میں مل جائے گی, قبر کے کیڑے کھا جائیں گے اس جسم کو. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں, اب بھائی ہم ان کا طریقہ کیوں نہ اپنائیں,
ماں تو قیامت کے دن کہے گی الہی کہانی چلا جا چلا جا، میں نہیں تجھے کوئی نیکی دے سکتی، باپ تو کہے گا چلا جا چلا جا، میں نہیں کوئی تمہیں نیکی دے سکتا، اور سارے نبی نبی چھوڑو، عیسیٰ علیہ السلام جیسا نبی کہے گا اے اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، میری جان بچا، اور ایک اس کائنات کی خلقت میں ایک ہستی صرف ہوگی جس کی جھولی پھیلی ہوگی، یا رب امتی امتی، اے اللہ میری امت، اے اللہ میری امت، اے اللہ، تڑپ تڑپ کے پکار ہوگی، یہ کب ہوگی؟ جب دوزخ آئے گی نا، اللہ تعالیٰ کہے گا لاؤ جہنم کو، وہ آئے گی تو آ کے ایک چیخ مارے گی، اس کی چیخ پر بڑے بڑے انسان فرشتے زمین پہ جا گریں گے، کہیں گے اللہ نفسی نفسی، ابراہیم علیہ السلام نفسی نفسی، موسیٰ علیہ السلام نفسی نفسی، داؤد علیہ السلام نفسی نفسی، اور سلیمان علیہ السلام نفسی نفسی، یحییٰ علیہ السلام نفسی نفسی، زکریہ علیہ السلام نفسی نفسی، عیسیٰ علیہ السلام میری ماں بھی نہ بچا، نفسی نفسی میری جان بچا، ایک اس کائنات کے مجمع میں محمد مصطفیٰ ہے جو کہے گا امتی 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 امتی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، تو بے وفائی کرنی ہے تو اپنی ذات سے کرو، محمد مصطفیٰ سے کیوں کرتے ہیں؟ جو وہاں بھی نہ بھولے، جو وہاں بھی نہ بھولے، اور موت کا وقت آیا، یہ دو گھاٹیاں سخت ہوتی ہیں، موت کا وقت، حشر کا وقت، موت کا وقت آیا تو جبریل علیہ السلام اندر آیا، یا رسول اللہ باہر اسرائیل کھڑے ہیں، اندر آنے کی اجازت مانگ رہے ہیں، اجازت ہو تو اندر آ جائیں، آج تک کبھی مانگی نہیں کسی سے، نہ آئندہ مانگیں گے، فرمایا آ جائے، وہ اندر آ گئے، یا رسول اللہ مجھے آپ کے رب نے بھیجا ہے، ان کا ارشاد تھا میرے رب کا کہ میرا حبیب اجازت دے تو اندر جانا، نہیں تو واپس آ جانا، یہ کام آج تک اللہ نے مجھے نہیں کہا، نہ آئندہ کہے گا، اور اگلی بات اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے کہ آپ چاہیں تو جب تک چاہیں رہیں، اور آنا چاہیں تو ہم بھی آپ کی ملاقات کے منتظر ہیں، شوق رکھتے ہیں، آپ کو اختیار ہے، چلیں تو حاضر، نہ چلیں تو حاضر، آپ نے جبریل کو دیکھا، پہل جاؤ واپس جاؤ، میرے رب سے پوچھ کے آؤ، میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا میں پھر جواب دیتا ہوں، مجھے جانا ہے کیا رہنا ہے، میرے رب سے پوچھو میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، ہاں؟ پانچ گھنٹے عرفات کے میدان میں اپنی امت کے لیے، اپریل کا مہینہ ہے، اپریل کی دھوپ، حجاز مقدس کی دھوپ، مکہ کی دھوپ، اور خیمہ نہیں سایہ نہیں، اونٹنی پر بیٹھ کر پانچ گھنٹے ایسے دعا مانگی، ایسے پانچ گھنٹے، ہم تو پانچ منٹ کریں تو ہاتھ تھک جاتے ہیں پانچ، اور پھر کبھی بے قرار ہو کر رکاب میں پاؤں کا زور دے کر کھڑے ہو جاتے اور یوں پورے ہاتھ اٹھا دیتے، صحابہ فرماتے ہیں آپ کے بغلوں کی سفیدی ہم دیکھ رہے ہوتے تھے، اور آپ کا احرام ڈھلک ڈھلک کے نیچے گر رہا ہوتا تھا، اور آپ بے قرار ہو کے تڑپ رہے ہوتے تھے، ہائے میری امت، اسی سے بے وفائی کرنی ہے، صرف زبان کے چسکے کے لیے، آنکھوں کے چسکے کے لیے، کانوں کے چسکے کے لیے، اسی بے وفائی کرنی ہے۔ جبریل علیہ السلام واپس گئے، پیغام لے کر آئے، یا رسول اللہ آپ کا رب کہتا ہے کہ میں آپ کی امت کو آپ کے بعد اکیلا نہیں چھوڑوں گا، کہا ٹھیک ہے، الان قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں، اے اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے، تو اب وصیت شروع کی، کس کو؟ بچوں کو، بیویوں کو، نہیں، اپنی امت کو، اے اس سے ایک اور حدیث مجھے یاد آ گئی، ایک ہفتہ پہلے جب آپ کر موت کے آثار آپ کو پتہ چل گیا کہ جانے کا وقت آ گیا ہے، تو صحابہ ملنے تھا آپ کو دیکھ، ان کو دیکھ کے آپ رونے لگے، کہا کہ میں تمہیں اپنا آخری سلام کہتا ہوں، اور میں جو تمہارے بعد آئے ان کو بھی میرا سلام کہہ دے، اور ان سے کہنا کہ جو ان کے بعد آئے ان کو بھی میرا سلام کہہ دے، اور جو ان کے بعد آئے ان کو کہنا کہ ان کو بھی تمہارا نبی سلام کہہ کے گیا، ہم ابھی عالم ارواح میں تھے اور وہ ہمیں سلام کہتا ہوا دنیا سے چلا، اور کون سا گھر ہے جس میں حضور کے طریقے نہیں ذبح کیے جا رہے، کون سی عورت ہے جو اللہ کے رسول کی باغی نہیں ہے، کون سا مرد ہے جو اللہ کے رسول کا باغی نہیں ہے، الا ماشاءاللہ، کس سے ہم وفا کر رہے ہیں؟ جو وفاؤں کے قابل تھے ان کو جفائیں دے دیں، اور جو جفا کے قابل تھے ان کے وفادار بن بیٹھے، نہ دنیا رہی نہ دین رہا، ہم کیسے، ہمیں بھی کوئی عقل والا کہے گا؟ ہائے ہائے دل کٹتا ہے، اور بتاؤں، آپ نے صحابہ سے کہا میرا جی چاہتا اپنے بھائیوں کو دیکھوں، اپنے بھائیوں کو دیکھوں، صحابہ نے کہا ہم جو آپ کے بھائی ہیں، کہا نہیں نہیں تم میرے بھائی نہیں ہو، تم میرے صحابی ہو، میرے بھائی وہ ہیں جو مجھے دیکھیں گے نہیں پر میرا کلمہ پڑھیں، وہ ہیں میرے بھائی۔ اور سناؤں، ایک صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ مبارک ہے اس کو جس نے آپ کا دیدار کیا،
آپ پہ ایمان لایا. آپ نے کہا 7 دفعہ مبارک ہے اس کو جو جس نے مجھ کو دیکھا نہیں اور پھر مجھ پہ ایمان لایا. 7 دفعہ ہمیں مبارک دی ہے, پھر ہم نافرمانی کرتے ہیں تو اسی کی کرتے ہیں. کیا ظلم ہے یہ؟ یہ زمین کیوں نہیں پھٹتی اور ان گھروں کو کیوں نہیں اندر لے کے جا رہے؟ یہ زمین کیوں نہیں پھٹتی اور ہمارے وجود کو کیوں نہیں اندر لے کے جا رہے؟ کہ اس کی دعا میں ہمیں روکا ہوا ہے, اس کے راتوں کے تڑپنے نے ہمیں روکا ہوا ہے. رو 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 کے سینہ پھٹ جاتا تھا اور خون نکلنے لگ جاتا تھا پنڈلیوں سے, پاؤں پھٹ جاتے تھے پنڈلیوں سے خون نکلتا تھا, پیٹ پہ پتھر بند جاتے تھے اور ساری رات تڑپتے ہوئے درد کے مارے کی طرح روتے تھے, دکھوں کے مارے کی طرح روتے تھے, سانپ کے ڈسے کی طرح تڑپتے تھے. اور ان کا تڑپنا کیا تھا کہ میری بخشش ہو جائے, جس کے لیے جنت بنائی گئی, جس کو جنت کی چابی قیامت دن پکڑائی گئی, کہ لے میرا حبیب سب پر جنت حرام ہے جب تک تو نہ چلا جائے. وہ اپنی جنت کو رو رہا تھا, وہ ہمارے جیسے ظالموں کے لیے رہا تھا. تو اسی سے بے وفائیاں کر رہے ہو, عقل کے ناخن تو لو, ہوش تو کرو, توبہ کرو اللہ کے واسطے. آج کب تک اس زندگی کا ساتھ دو گے؟ یہ زندگی کا تار ٹوٹے گا اور یہ جہان اجڑے گا اور کل کو اس کا سامنا ہونا ہے. آپ کی بیٹیاں فاطمہ سے زیادہ مقدس ہیں؟ آپ کے بچے حسن اور حسین سے زیادہ قیمتی ہیں؟ لا الہ الا اللہ. بیٹی بیمار ہوئی, حال پوچھنے گئے, حضرت فاطمہ بیمار ہوئی, حال پوچھنے گئے. ایک صحابی ساتھ ہے عمران, کہ بیٹی اندر آ جاؤں؟ عمران بھی ساتھ ہے, کہ ابا جان میرے گھر میں تو چادر ہی کوئی نہیں پردہ کرنے کے لیے. آپ تو اپنے گھر کے پردے بیچ لیں تو ایک غریب بچی کی شادی ہو سکتی ہے, ایک قالین بیچ لیں تو ایک غریب بچی کی شادی ہو سکتی ہے. یہاں دو جہان کے سردار کی بیٹی ہے, کہ ابا جان میرے گھر میں چادر کوئی نہیں پردہ کرنے کے لیے. آپ کے ساتھ غیر محرم ہے, آپ نے اپنی چادر کندھے سے اتار کر اندر دی, بیٹا میری چادر سے پردہ کرو. اندر آئے, بیمار تھی, گلے لگایا, آنسو ٹپکے, کہ بیٹی کیا حال ہے؟ کہ یا رسول اللہ پہلے بھوک تھی اب بیماری بھی آ گئی, نہ اس بھوک کے لیے روٹی ہے نہ بیماری کے لیے دوا ہے. تھا آپ نے جو پتھر کھا کے طائف کے نہ رویا, بیٹی کے آنسو نے پگھلا دی, آپ رونے لگے, پھر گلے سے لگا کر کافی دیر پیار کیا. پھر بیٹی تو کیوں روتی ہے؟ اس ذات کی قسم جس نے تیرے باپ کو نبی بنایا, آج 3 دن گزر چکے ہیں, تیرے باپ نے ایک روٹی کا لقمہ نہیں چکھا. بیٹی تو بھوکی ہے تو میں بھی تو تیرے ساتھ ہی بھوکا ہوں. اور پھر یہاں یہ اعلان کیا, بیٹی تجھے خوشخبری نہ سناؤں, چھوڑ اس بھوک بیماری کو, تجھے اللہ نے جنت کی عورتوں کا سردار بنا دیا ہے, تیرے لیے یہی عزت کافی ہے. میرے بھائیوں, ہم روٹی کے لیے بک نہ جائیں, ہم ان کپڑوں کے لیے بک نہ جائیں, ایسے گھروں کے لیے بک نہ جائیں. بکنا ہے تو اللہ رسول کے ہاتھوں بکو, کہ کچھ مول تو لگے. کس کے ہاتھوں بک رہے ہو کہ قبر پارا پارا کر دے جاتے ہی اور جہنم کے سانپ اور بچھو جاتے ہی جا کر نوالہ بنا لیں؟ بکنا ہے تو اللہ رسول کے ہاتھ بکو, جو ایک زندگی دے کر گئے, جو ایک مقصد دے کر گئے, جسے کل سامنا کرنا ہے. جس کا ہم تبلیغ کی جو میں نے آپ کو کوئی واضح تقریر کے لیے آپ کو نہیں جمع کیا, ہم حضور کی زندگی بھلا بیٹھے. ایک زندگی تھی پاک زندگی, فرشتے بھی آپ کو دیکھ کے رشک کرتے تھے, آج شیطان بھی ہمیں دیکھ کے روتا ہے. ان کے حیا پر فرشتوں کو بھی حیا آتی تھی, آج شیطان بھی ہماری عورتوں کو دیکھ کے روتا ہے. توبہ کریں, ہم یہ کہہ رہے ہیں توبہ کرو اللہ کے واسطے, اپنے گھروں سے اللہ کی نافرمانی کو نکالو. یہ عمل کی چیز ہے, کرنے کی چیز ہے, خالی تقریر سے یہ بات نہیں کہوں میں. مر کے مر جاتے جو مرضی کرتے, یہ عمل کی چیز ہے, کرنے کی چیز ہے, خالی تقریر سے یہ بات نہیں کہوں میں. مر کے مر جاتے جو مرضی کرتے, مر کے مرنا نہیں ہے, مر کے آگے پیشی ہے. ایک چھوٹا سا مقدمہ ہوتا ہے اور بڑے سے بڑا وکیل کیا جاتا, چھوٹا سا درد اٹھتا ہے بڑے سے بڑے ڈاکٹر سے رجوع کیا جاتا ہے. میری زندگی کا مقدمہ اللہ کی عدالت میں پیش ہونے والا ہے, جو میری آنکھ کی حرکت کو دیکھتا ہے, میرے کانوں کے سنے ہوئے کو لکھتا ہے, میری آنکھ کی پتلی کی حرکت کو جانتا ہے کہ یہ آنکھ کیوں اٹھی ہے, یہ کیا دیکھ رہی ہے, میرے رات کے اندھیرے
اس کے سامنے پردہ نہیں بن سکتے، رات کی تاریکی مجھے اس سے چھپا نہیں سکتی، تہ خانے اس سے مجھے چھپا نہیں سکتے، مجھے اپنے مقدمے کی تیاری کرنی ہے۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت وتدع کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولکن عذاب اللہ شدید۔ اے لوگو ڈر جاؤ اپنے رب سے، قیامت کا زلزلہ آ رہا ہے، ففروا الی اللہ، اے لوگو دوڑو اللہ کی طرف، دوڑو اللہ کی طرف، اپنے مقدمے کی پیروی کرو۔ یوم ترجف الراجفا، جب زلزلہ آئے گا، تتبع ہر رادفا، زلزلے کے پیچھے زلزلہ آئے گا۔ حل اتاک حدیث الغاشیہ، وہ دن جو تمہارے اوپر چھا جائے گا، اس کا تمہیں کوئی ہوش ہے؟ القارعہ، وہ آواز جو تمہارے پردے پھاڑ دے گی۔ مل قارعہ، وہ کیا آواز ہے؟ وما ادراک مل قارعہ، کچھ خبر ہے وہ کیا آواز ہے؟ الحاقہ مل حاقہ، وما ادراک مل حاقہ، اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكه تنزيلا يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافيا۔ لا لا، کتنی زبردست آیات ہیں، جو پتھروں پہ پڑے تو پارا پارا کر دیں۔ یہ آیات میری طرف متوجہ ہیں، اے عورت، اے مرد، تیار ہو، اپنے مقدمے کی پیروی کر، تجھے میری بارگاہ میں آنا ہے، اور اللہ کھڑا کرے گا، جسم پہ ایک تار کپڑے کا نہیں ہوگا، اور پاؤں اپنے جسم کو اٹھا نہیں سکیں گے۔ اس کو سیکھنے کے لیے ہم کہتے ہیں تبلیغ کا کام، یہ کوئی تحریک نہیں، یہ ایمان اور یقین اور اسلام کو سیکھنے کی محنت ہے۔ ہم نے اسلام نہیں سیکھا، نہ گھروں میں سکھایا، نہ اسکول میں سیکھا، کالج میں کون سیکھتا ہے؟ این ایپل پڑھایا گیا، اے اللہ نہ پڑھایا گیا، تو ہمیں کیا پتا ہمارا اللہ کیا ہے؟ ہم نے تو شروع سے مخلوق کو پڑھا، مخلوق کے عشق میں رہے، مخلوق کے عشق میں مر گئے، اور کل کو خائب و خاسر، ناکام ہو کے اٹھائے گئے۔ تبلیغ وہ محنت ہے جو زندگی کے رخ کو بدلنے کی کہا جا رہا ہے، کہ یہ رخ بدلنے سے بدلے گا، توبہ کرنے سے بدلے گا۔ ہم اللہ کی راہ میں نکلیں اور اپنی زندگیوں کو بدلیں، اور اپنے مالک کے سامنے توبہ کریں۔ اور اب کوئی نبی نہیں آئے گا، ہمارا نبی آخری نبی ہے، ہمارے حبیب آخری ہیں، ہمارے رسول آخری ہیں۔ آپ پر نبوت ختم، آپ پر رسالت ختم، آپ پر سرداری ختم، آپ پر عزت ختم، آپ پہ شرافت ختم، آپ پہ قیادت ختم، آپ پہ ساری عزتوں کی انتہا ہو گئی، شرافتوں کی انتہا ہو گئی، ہر کمال کی انتہا ہو گئی۔ اللہ نے کہا بس، اب میرا نبی آخری ہے، اس کے بعد کوئی نبی نہیں۔ اب اس نبی کا کلمہ پڑھنے والے مرد اور عورتیں میرا پیغام اوروں تک پہنچائیں گے۔ دیکھنا ہمیں کیا سودا سمایا ہے، کیا آپ سب کو اکٹھا کر کے اپنے بیان شروع کر دیں، کہ بھائی آپ کہیں واہ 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 واہ، آپ کی واہ واہ مجھے قبر میں کوئی نفع نہیں دے گی، آپ کی آہ ہو یا واہ ہو، یہ چیز مجھے قبر میں نہیں بچا سکتی، مجھے آپ کندھوں پہ بٹھائیں یا پاؤں تلے رون دیں، اس سے میری قبر نہیں کشادہ ہوگی، نہ میری قبر تنگ ہوگی، میرا عمل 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 ہے جو مجھے اللہ کی بارگاہ میں سرخرو کرے گا۔ تو ہم یہ ذمہ داری سمجھ کے آپ کو بلا رہے ہیں، مردوں کو بلاؤ، عورتوں کو بلاؤ، ان کو بتاؤ ہاتھ جوڑ جوڑ کے، کہ اللہ کے واسطے صرف چولہے میں نہ مر جاؤ، زیور کپڑے میں نہ مر جاؤ، ایک فیکٹری ایک مل چلاتے نہ مرو، کچھ ختم نبوت کو بھی یاد کرو، کہ آپ کا نبی آخری نبی ہے، اس کے بعد کوئی نبی نہیں، اس کے پیغام کو ساری دنیا میں عام کرنا ہمارے مردوں کے ذمے، بچوں کے ذمے، بوڑھوں کے ذمے، گھر میں بیٹھی عورتوں کے بھی ذمے ہے، کہ وہ اللہ کا پیغام ساری دنیا میں پہنچائیں۔ اللہ فلیبلغ الشاہد الغائب، آپ نے منا کے موقع پر، یہ حدیث متواتر ہے جو قرآن کی آیت کے برابر ہوتی ہے، قرآن کا منکر کافر ہو جاتا ہے، حدیث پاک کا حدیث متواتر، حدیث کی قسم ہے، اس کا منکر بھی کافر ہو جاتا ہے۔ آپ نے کہا اللہ فلیبلغ الشاہد الغائب، جاؤ غائبین تک میری آواز پہنچاؤ۔ ماؤں نے اپنے بچوں کو تربیت دی، بیویوں نے اپنے حق معاف کیے، ماں باپ نے اپنے حق معاف کیے، اور اپنی اولاد کو، بیویوں نے اپنے سہاگ کو، ماؤں نے اپنے سہاروں کو، بھائیوں نے اپنے رشتے اور ناتوں کو توڑ کر کاٹ کر اللہ کا پیغام ہم تک سنانے کے لیے قافلے در قافلے پہلی صدی میں نکلے، اور 90 ہجری میں ہمارے ضلع ملتان میں اسلام پہنچ گیا۔ محمد ابن قاسم کے شہداء کی قبریں آج بھی قاسم بیلا میں موجود ہیں، یہ بھی کسی کے لال تھے،
یہ بھی کسی کا سہاگ تھے، یہ بھی کسی کا سہارا تھے، یہ عرب کے نوجوان اور ملتان کی سرزمین میں مرے پڑے، یا کیا چیز ان کو کھینچ کے لائی تھی؟ پیسہ لے آیا تھا یا تو کچھ بھی نہیں تھا، ختم نبوت کھینچ کے لائی کہ ان کے دلوں میں اتر گیا کہ ہمارا نبی آخری نبی ہے اور اس کے بعد کوئی نبی نہیں، اس کا پیغام ہم نے پہنچانا ہے. حضرت جعفر کی قبر پہ ہم گئے، حضور کے چچا زاد بھائی جعفر بن ابی طالب، او موتا کے پہاڑ پہ قبر بنی ہوئی ہے، تو ان کی قبر پہ لکھا ہوا تھا کہ جعفر الطیار جن کے دونوں ہاتھ اللہ کے نام پہ کاٹے گئے، 33 برس کی عمر، اور وہاں سے واپس آئے، حبشہ سے ہجرت کر کے واپس آئے، 2 سال بھی مدینے میں ابھی نہیں مکمل ہوئے تھے کہ آپ نے پھر بھیج دیا جعفر جاؤ اردن میں، وہاں جا کے شہید ہو گئے. 3 چھوٹے چھوٹے بچے، عون، عبداللہ، محمد، 3 بچے، اور حضرت اسماء کوئی 20-21 سال کی عمر، آپ کو اللہ نے مسجد میں دکھا دیا کہ جعفر آگے بڑھا اور شہید ہو گیا. آپ نے مسجد میں بیٹھے بیٹھے دیکھ لیا، ہائے میرا بھائی شہید ہو گیا. اب وہاں سے اٹھے اور گھر میں آئے حضرت اسماء کے، تو فرماتے ہیں حضرت اسماء میں نے بچوں کو نہلایا ہوا تھا اور ان کے لیے روٹی پکانے کے لیے آٹا گوند کے رکھا ہی تھا کہ آپ تشریف لائے، میں نے چہرے کا رنگ اڑا ہوا دیکھا تو مجھے شک ہوا کہ شاید کچھ جعفر کو کچھ ہو گیا، لیکن میں ہمت نہ کر سکی. تو پھر آپ نے فرمایا کہ جعفر کے بچوں کو بلاؤ. تینوں جو بچے آئے تو آپ نے تینوں کو اپنے بازو میں لے کر ان کو گلے لگا کے رونا شروع کیا. جب روئے تو مجھے شک یقین میں بدل گیا، میں نے کہا یا رسول اللہ جعفر کی کیا خبر ہے؟ تو فرمایا اسماء جعفر کو اللہ نے اپنے پاس بلا لیا. تو کہا وہیں گری اور بے ہوش ہو گئی. حضرت زید کی قبر پر گئے، حضرت زید ابن حارثہ، یہ وہ صحابی ہیں جن کو حضور نے اپنا بیٹا بنایا تھا، خود روانہ کیا، ان کی قبر پر گئے، وہ بھی وہیں ہیں اور ان کے پاس ہی ہے، ان کی قبر پہ لکھا تھا جب حضرت زید شہید ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم روتے ہوئے ان کے گھر پہنچے، تو ان کی بیٹی نے دیکھا، فجہشت الی النبی، تو آپ کی آ کر ٹانگوں کو لپٹ گئی اور اس نے زور زور سے رونا شروع کیا. آپ نے اس کو گود میں لے کے آپ نے بھی رونا شروع کر دیا. حضرت سعد ابن عبادہ ایک صحابی ہیں، بڑے مضبوط دل کے تھے، کہ لیں گے یا رسول اللہ یہ رونا کیسا رونا ہے؟ فرمایا یہ باپ کا رونا ہے بیٹے کی یاد، ہاں یہ حبیب کا رونا ہے حبیب کی یاد. انہوں نے بھی ہمارے جیسا اسلام سیکھا ہوتا تو آج اسلام یہاں تو نہ آتا. انہوں نے بھی ہمارے جیسا اسلام سیکھا ہوتا کہ کہاں لکھا ہے گھر چھوڑ کے جانا. میں نے کہا جہاں لکھا ہے وہاں تم پڑھتے نہیں، جہاں پڑھتے ہو وہاں لکھا ہوا نہیں. یہ ختم نبوت کی محنت ہے تبلیغ، یہ کوئی تحریک نہیں، یہ کوئی جماعت نہیں، یہ ہم اپنے نبی کو آخری مانتے ہیں، لہذا ان کا پیغام دنیا میں پھیلانا اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں. ہماری عورتوں کے بھی ذمہ ہے، ہمارے مردوں کی ذمہ ہے، میرے بھائیوں میرے بہنوں، اس کو اپنے اندر عالم میں پھیلانے کی ایک ترتیب ہے. باہر نکل کر بھی دین کا کام کرنا ہے، گھر رہ کر بھی دین کا کام کرنا ہے، اپنے گھروں میں نمازیں زندہ ہو، کوئی بچی بچہ بے نمازی نہ ہو، کوئی عورت بے پرد نہ ہو، ہر گھر میں قرآن کی تلاوت ہو، اللہ کا ذکر ہو، ہر گھر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سنایا جائے، پڑھا جائے، پڑھایا جائے. اللہ کے واسطے اپنی اولاد کے لیے کچھ وقت نکالو. ان کو اسکول بھیج دیتے ہیں، واپس آتے ہیں تو ٹیوشن والے کے حوالے کر دیتے ہیں. آپ کو کمانے سے فرصت نہیں، عورتوں کو فنکشن سے فرصت نہیں، آپ کی اولاد ایسے پل رہی ہے جیسے جنگل کا درخت ہوتا ہے، کوئی شاخ ادھر جا رہی ہے، کوئی ادھر جا رہی ہے. انہیں باغ کا پودا بناؤ جن کو ہر وقت کاٹا جاتا ہے، دائیں بائیں سے تراشا جاتا ہے، پھر وہ سیدھا خوبصورت ہو کے نکلتا ہے. اپنی اولاد کے لیے وقت نکالو، یہ آپ کا سرمایہ ہے. فیکٹری نہیں، بنگلہ نہیں، گاڑی نہیں، مل نہیں، کارخانے نہیں، آپ کا سرمایہ آپ کی اولاد ہے. کیسا سرمایہ؟ کہ آپ دنیا سے چلے جائیں تو موت کے بعد آپ کے کسی کام آ سکیں، اور ان کو یہ بھی نہ پتا ہو کہ میرے باپ کے بعد میں کیا کروں، کہ میرے باپ کے درجے بلند ہوتے چلے جائیں تو آپ نے اپنی اولاد کو برباد کر دی. اپنی اولاد کا مستقبل بچاؤ. مستقبل بچانے کا کیا مطلب ہے؟ کہ ان کو آخرت تک کی تیاری کروا دو اور اللہ کے سامنے پہنچنے کی تیاری کروا دو ان کو. جیسے ہم اپنے امتحان آتے ہیں تو ماں باپ ڈنڈا لے کے کھڑے ہوتے ہیں، تیاری کرو، تیاری کرو، تیاری کرو. اپنے بچوں کی تیاری کروا دو. اللہ نے پیپر بتا دیا ہے، یہ 3-4 سوال میں پوچھوں گا، اپنے بچوں کو تیار کروا دو تاکہ آپ کے بعد بھی آپ کے کام آ سکے. اپنی اولاد کے لیے وقت نکالو، ورنہ ظالم بنیں گے آپ قیامت کے دن، یہ اولاد گریبان پکڑ لے گی. اے اللہ پیسہ چھوڑ کے گئے، ایمان نہ سکھا کے گئے. تو اپنی اولادوں کو وقت دو اپنے گھروں میں، ان کو آخرت بتائیں، قبر بتائیں، پوچھو نماز پڑھیے کہ نہیں پڑھی، قرآن پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا، ذکر کیا ہے کہ نہیں کیا، کسی سے بد اخلاقی تو نہیں کی، کسی کو گالی تو نہیں نکالی. اپنی بچیوں کو بچپن سے پردے کا عادی بناؤ،
تاکہ کل کو جائیں تو یہ نہ سمجھے ہمارے اوپر کیا پابندی لگ گئی، وہ اللہ کے غلام بن کے سمجھے کہ ہاں ہاں اللہ کے لیے سب کچھ ہم نے سہنا ہے۔ یہ کرنے کی چیزیں گھر میں رہ کر، نماز، ذکر، تلاوت، حضور کی سیرت، حضور کی زندگی، صحابہ کی زندگی، یہ ہمارے گھروں میں روزانہ اس کے لیے میاں بیوی وقت نکالے اور اسی کو اوروں کو بتانے کے لیے جماعتیں بن بن کر اللہ کے راستے میں پھرا جائے۔ اور پھرنا سیکھنے کے لیے بھی ہے، پہنچانے کے لیے بھی ہے۔ اب اس کے لیے بولو بتاؤ کون بھائی بہن، مستورات اپنی تشکیل کریں، مرد اپنی تشکیل کریں۔ سب سے پہلی تشکیل تو توبہ کی کرو کہ یا اللہ جو ہو گیا معاف کر دے۔ اللہ کی قسم آپ ایک بول بولیں گے اللہ 40 سال کے ساری فائل کو اٹھا کے پھینک کر نئی فائل لگا دے گا، 70 برس کی فائل پھاڑ دے گا اور نئی فائل لگا دے گا، 5 سال معصوم بچے کی فائل لگا دے گا۔ اجا بھائی میرا بندہ پچھلا معاف چل نئے سرے سے، فستان فی العمل، اب نئے سرے سے عمل کر، پچھلے تیری چھٹی۔ بولو بھائی، تو مسورات 15 دن کے راوی لکھائیں اور 3 دن کی نقد جماعت ہو جائے مسورات میں۔ اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفره. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. يا الله ہم کمزور ہیں، ضعیف ہیں، ہمارے حال پر رحم فرما، ہم طاقتور نہیں کہ تجھ سے لڑ سکیں، اے اللہ ہم قوت والے نہیں کہ تجھ سے ٹکر لے سکیں، ہم بڑے کمزور، بڑے ضعیف اور اپنے نفسوں پہ ظلم کیا ہے، تو نے سمجھایا ہم نہ سمجھے، تو نے روکا ہم نہ رکے، تیرا کھایا تجھ سے ٹکرائے، تیری دی ہوئی آنکھوں سے غلط دیکھا، تیرے دیے ہوئے کانوں سے غلط سنا، او یا اللہ تیری دی ہوئی زبان سے غلط بولا، اس جسم میں کوئی بال ایسا نہیں جس پہ تیری نافرمانی کا داغ نہ لگا ہوا ہو، اس وجود میں کوئی گوشت کی بوٹی ایسی نہیں جس میں گناہوں کی نحوست داخل نہ ہو چکی ہو، یا اللہ اگر تو نے معاف نہ کیا ہمارے لیے ہلاکت بربادی ہے، اے ہمارے رب، اے رحیم و کریم اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یا اللہ آج تک زندگی تیری نافرمانی میں گزری ہے، آج تک تیری ناشکری میں گزری ہے، اور یہ اتنے بندے تیرے اور اتنی بندیاں تیرے سامنے اپنے گناہوں کے اعتراف میں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، تو تو سخیوں سے بھی بڑا سخی ہے، معاف کرنا تیری صفت ہے، درگزر کرنا تجھے پسند ہے، تیری رحمت تیرے غصے سے آگے ہے، تیرا فضل تیرا عفو تیرے انتقام سے آگے ہے۔ ہم بھی تجھ سے بنی اسرائیل والے نوجوان کی طرح کہتے ہیں کہ ہمیں عذاب دینے سے تیرا ملک زیادہ نہیں ہوتا، معاف کرنے سے تیرا ملک کم نہیں ہوتا، تو ہمیں معاف فرما دے، کوئی رات ایسی نہیں جس میں تیری نافرمانی نہ ہوئی ہو، کوئی دن ایسا نہیں جو تیری نافرمانی میں نہ گزرا ہو، ہمارے پیچھے گناہوں کی ایک لمبی فہرست ہے جو تو خوب اچھی طرح ہم سے بھی زیادہ جانتا ہے، ہم تو کرتے ہیں بھول جاتے ہیں، تو بھولتا بھی نہیں۔ یا اللہ کسی ایک جرم پر بھی پکڑ لے تو ہمیں جہنم میں جانے کے لیے کافی ہے، اے ہمارے رب، یا اللہ تو ہمارے ساتھ درگزر کا معاملہ فرما، ہم تو تجھے کوئی نیکی بھی ایسی نہیں دکھا سکتے کہ جو تیری بارگاہ میں پیش کرنے کے قابل ہو، ہم تو آج تک یا اللہ ایک سجدہ ایسا نہیں کر سکے کہ جس میں صرف تو ہی تو ہو، تیرا غیر نہ ہو، ہمارے تو سجدے بھی دنیا کھا گئی، ہماری نمازیں بھی دنیا سے آلودہ ہو گئیں، ہم تجھے منہ دکھانے کے قابل نہ رہے، زمین پہ چلنے کے قابل نہ رہے۔ یا اللہ
تو ہی ہے اس گھاٹی سے پار لگانے والا، اپنے حبیب کی امت پر رحم فرما دے۔ ہماری اجتماعی انفرادی زندگی میں جو بھی نافرمانی آ چکی ہیں معاف کر دے یا اللہ۔ تیرے حبیب کی امت کو اجڑے بڑی صدیاں گزری ہیں، ان کو اوروں کے ہاتھوں مرتے پٹتے بڑا زمانہ گزرا ہے، اس امت کا خون بیڑ بکری سے بھی سستا ہو گیا ہے، یہ زمین صدیوں سے تیرے نبی کی امت کے خون سے سیراب ہو رہی ہے۔ یا اللہ ہمارے گھروں سے امن اٹھ گیا، ہمارے بازاروں سے امن اٹھ گیا، ہر وقت آفتوں میں گر گئے ہیں، اپنے گناہوں کی وجہ سے گرے ہیں۔ ہمارے گناہ اس قابل ہیں کہ زمین آسمان ہم پہ ٹوٹ پڑتے، تیرا رحم و کرم ہے کہ ہم سانس لے رہے ہیں، تو ہمیں کھلا رہا ہے پلا رہا ہے۔ یا اللہ اپنے غضب کے دروازے ہم بند فرما دے، ہم تجھے ناراض کر چکے، ہمیں پتا ہے تو ناراض ہوا ہوا ہے۔ اے اللہ نفرتوں کی آگ جو بھڑک رہی ہے تیری نافرمانی کا پتہ دے رہی ہے، محبتیں جو اٹھ گئی ہیں وہ تیری ناراضگی کا پتہ دے رہی ہیں، عداوتیں جو پیدا ہو گئی ہیں تیری ناراضگی کا پتہ دے رہی ہیں، اولادیں نافرمان وہ بھی تیری ناراضگی کا پتہ دے رہی ہیں۔ یا اللہ ہمارے پاس کوئی عمل تجھے راضی کرنے والا ہے نہیں، نہ ہم پیش کر سکتے ہیں نہ ہم دکھا سکتے ہیں، یا اللہ تو اپنے فضل سے ہی راضی ہو جا۔ اس غفلت کی فضا میں یہ اتنے بندے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائیں، اتنے بندے کسی بخیل کے در پہ چلے جائیں اس کو بھی شرم آ جائے، تو ہے ہی سخیوں سے بڑا سخی، ویسے ہی اپنے بندے سے تو ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتا ہے۔ یا اللہ ہماری کوئی جائے پناہ نہیں اس وقت، دنیا ہماری اجڑی، آخرت ہماری اجڑی، دین ہم گوا بیٹھے، دنیا میں سکھ ہم نے نہ دیکھا۔ یا اللہ تو درگزر کا معاملہ فرما کے اپنے عذاب کے دروازے بند کر دے، اپنے غضب کے دروازے بند کر دے، ان نفرتوں کی آگ کو ٹھنڈا کر دے، محبت کی فضاؤں کو قائم فرما دے۔ آج تک تیرے دین کو اجڑتے دیکھا ہے، اس کی زندگی آبادی دکھا دے۔ یا اللہ تو اندھیری رات کو روشنی سے بدلتا ہے، تو سورج کی کرن سے چاندنے کو لاتا ہے۔ یا اللہ یہ گمراہی کی رات جو لمبی ہو گئی، ہماری نسلیں اس کا شکار ہو گئیں، ہمارے نوجوان بچے بچیاں نفس و شیطان کے آلے بن گئے جنہوں نے تیرے دین کو لے کے پھرنا تھا، آج وہ ساری نسل میرے مولا گانے بجانے میں غرق ہو گئی، انہوں نے تیرا قرآن سنا نہ تھا، انہوں نے تیرے پیغام کو لے کے پھرنا تھا، آج وہ تجھے خود بلا بیٹھے ہیں، آج وہ تجھے خود بلا بیٹھے ہیں جو یہ امت سارے عالم کے لیے رہبر بن گیا، آج وہ خود سو گئی ہے، لمبی تان کے سو گئی ہے۔ ہمیں جھنجھوڑ دے یا اللہ، ہمیں غفلت کی نیند سے بیدار کر دے یا اللہ، ہمارے بس سے بات نکل چکی ہے، نفس و شیطان کا راج ہو چکا ہے۔ یا اللہ آج کے تو شیاطین کو اور آج کے فرعونوں کو اور آج کے قاہروں کو اپنی قہاری دکھا، اپنی طاقت کو ظاہر فرما۔ آج کی دنیا کہتی ہے اسلام پہلی صدی کے لیے تھا، آج کے لیے نہیں ہے، تو آج اس کو زندہ کر کے دکھا کہ یہ تیرے حبیب کی زندگی ہے جو قیامت تک کے لیے ہے۔ جھونپڑے میں بھی اپنے حبیب کی زندگی کو زندہ فرما، ان گھروں میں بھی زندہ فرما۔ یا اللہ بازاروں میں، گلیوں میں، ہر طرف جہاں تیرا دین ٹوٹ رہا ہے، تیرے نبی کے طریقے ٹوٹ رہے ہیں، ہماری بے بسی پر رحم فرما۔ ہم تو ایک قدم چلنا چاہتے ہیں، سارا ماحول 100 قدم ہمیں پیچھے دھکیل دیتا ہے، اپنے بھی دین پہ چلنے سے رکاوٹ بن گئے، پرائے بھی رکاوٹ بن گئے، نافرمانی پر چلنے کے راستے کشادہ ہو گئے، ان پر چلنے والوں کے لیے ہر طرف ساتھی موجود، اور تیرے دین پر چلنے والوں کا کوئی ساتھ دینے والا نہیں، ماں باپ بھی آج کل ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ یا اللہ اس کالی زندگی کو،
اور اس اندھیر زندگی کو اب بدل دے، اپنی قوت سے بدل دے، اپنی قوت سے بدل دے، تو ہماری زندگیوں میں اپنی پسندیدہ زندگی کو یا اللہ داخل فرما دے، جہات میں، شہر میں، مردوں میں، عورتوں میں، امیروں میں، غریبوں میں، اپنے حبیب کی زندگی کو زندہ فرما دے، نہ ہم دنیا کے دکھ سہ سکیں نہ قبر آخرت کے سہ سکیں، یا اللہ ہماری دنیا بھی بنا، ہماری آخرت بھی بنا، یا اللہ قبر کے اندھیرے کو تیرے سوا نہیں کوئی روشنی سے بدل سکتا، یا اللہ ہماری قبروں کو روشن فرما، جب سب پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو ہی ہے جو وہاں کے سانپ بچھو سے بچائے گا، تو ہی ہماری اس حفاظت فرما، آخرت کے میدان میں تیرے حبیب کا بھی سامنا کرنا ہے، یا اللہ اس حال میں مر گئے تو کیا منہ دکھائیں گے، مرنے سے پہلے ہماری توبہ قبول کر لے، ہمارے گناہوں کو دھو دے، ہمیں وہ زندگی عطا فرما کہ جس سے دنیا میں اسلام پھیلے، ہمیں ایسی زندگی سے بچا لے کہ جس سے دنیا میں دین مٹے، یا اللہ ہمارے مال کو، ہمارے علم کو، ہماری طاقت کو اپنے دین کے زندہ ہونے کے لیے قبول فرما، اپنے کلمے کے بلند ہونے کے لیے قبول فرما، ہماری موجودہ نسل کو تو سنبھال لے، ضائع ہونے سے بچا لے، ان کو تو بچا لے، اپنی طرف متوجہ فرما لے، ہماری طرف، ہمارے ہاتھ سے بات نکلی ہوئی ہے تیرے لیے مشکل نہیں، ہمارے لیے بات ناممکن تک پہنچی ہوئی ہے، یا اللہ تو نے فرعون کے گھر میں موسیٰ کی حفاظت کر کے دکھائی، تو آج شیطانی جالوں سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ تو نے آزر کے بیٹے کو خلیل بنایا، تو آج کی اس بت پرستی کی فضا میں دوبارہ ہدایت کی روشنی کو روشن فرما، یا اللہ تو نے پتھر کے پجاریوں کو رضی اللہ عنہ بنایا، ہم نے تو تیرے نبی کا کلمہ پڑا ہے، ہمیں کلمے پہ پکا کر دے، اپنا بنا لے، ہمارا بن جا، ہماری اولادوں کو نیک کر دے، صالح کر دے، فرما بردار کر دے، محبتیں قائم فرما دے، نفرتیں مٹا دے، مسجدوں کو آباد کر دے، گھروں میں مسجد کی فضا بنا دے، عورتوں میں حیا کو زندہ فرما، پاک دامنی کو زندہ فرما، مردوں میں حیا کو زندہ فرما، پاک دامنی کو زندہ فرما، ہمیں رزق حلال کشادہ عطا فرما، جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض دور کروا، یا اللہ ان فضاؤں کو اے اللہ تو ہی بدل رہا ہے، آثار نظر آتے ہیں، اے اللہ تو ہمیں اپنی زندگی میں دکھا دے کہ تیرا دین چمک رہا ہو، وہ زمانہ جب تیرے دین کے لیے قافلے نکلتے تھے، تیرے پیغام کو لے کے پھرتے تھے، تیرے نام کو لے کے بلند کرتے تھے، ہر جگہ زمین کو تیرے نام سے انہوں نے آباد کیا تھا، اس امت کو پھر سے وہ عزت عطا فرمائے کہ ہم تیرے کلمے کو لے کے پھریں، سارے عالم میں پھیلائیں، تو ہمیں اس کے لیے قبول فرما لے، ہمارے اس آنے کو بھی قبول فرما، اس بات کرنے سننے کو قبول فرما، جو بھائی بہن تشریف لائے تو سب کے گھروں میں امن چین کی فضائیں قائم فرما، سب کی ضروریات کو اپنے غیب سے پورا فرما، سب کے دلوں میں اپنی محبت کو تو راسخ فرما، ہمارے رات کی مصروفیتیں بدل دے، اے اللہ ہماری راتیں تیری یاد سے آباد ہوں، تیرے ذکر سے آباد ہوں، یا اللہ وہ رات جو آج غفلت میں گزرتی ہے اور نافرمانی میں گزرتی ہے، ہماری رات وہ رات بنا دے کہ ہمارا سر مسلح پہ ہوں، آنکھوں سے آنسو ہوں، تیری رحمت کے دروازے کھلے ہوں، یا اللہ اس غفلت کی راتوں کو اطاعت کی رات بنا دے، جب کبھی یہ امت رات کو اٹھ کے روتی تھی تیرا عرش بھی ہلتا تھا، تیرے فرشتے ان کے رونے پہ روتے تھے، آج شیطان بھی ہماری نافرمانی پہ روتا ہے، یا اللہ تو ہمیں وہ پسندیدہ زندگی عطا فرما دے کہ جس پر تو راضی ہو جاتا ہے، اور دنیا بھی بناتا ہے اور آخرت بھی بناتا ہے، ربنا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار، صلی اللہ تعالی علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اسلامک وائس ڈیجیٹل ساؤنڈ اسٹوڈیو پاکستان میں اسلامک ریکارڈنگ کے لیے منفرد ادارہ، تلاوت، حمد و نعت، نظمیں اور تقاریر، ڈیجیٹل اسٹوڈیو میں اور دینی اجتماعات کی اسٹوڈیو کوالٹی میں ریکارڈنگ اور آڈیو کیسٹس کو سی ڈی میں کنورٹ کروانے کے لیے معیاری ادارہ اسلامک وائس، رابطہ کے لیے پوسٹ باکس نمبر 1503 نشات آباد، فیصل آباد، فون نمبر 0333 65 25
3 7 0